अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप लोगों के? ठीक है? वीक कैसा गुजरा? जी मिस, ठीक ठाक। समझ आ रहा है आप लोगों को जो मैं पढ़ा रही हूँ? जी मिस। जी, जो पीछे हमने पढ़ा है अभी तो बहुत ही आसान है, आगे भी आसान ही होगा अगर आप बेस अच्छा कर लेंगे ना, अपना थोड़ा समझ के पढ़ेंगे चीजों को, एक्सरसाइजेस करेंगे तो आगे भी इंशाल्लाह आसानी होगी। जितना बेस अच्छा करेंगे ना इतना आगे ग्रामर बहुत आसानी से आ जाएगी। लोग पता है जो मुश्किल जो छोड़ जाते हैं या घबरा जाते हैं, क्विट करते हैं, वो असल में अपना बेस मजबूत नहीं करते। जो हम शुरू शुरू में पढ़ाते हैं ना, वो बस उसको ऐसे लाइटली लेके और क्लासेस बंक करके करते हैं, तो फिर वो जाके आगे मुश्किल उठाते हैं। उसको अच्छी तरह कर लें, जैसे घर भी बनाते हैं तो बेस उसका जो है बहुत मजबूत करते हैं, ताकि जो है ऊपर बिल्डिंग भी जो है मजबूत हो। तो यही हाल ग्रामर का भी है इंशाल्लाह। तो हम शुरू करते हैं, मैं शेयर करती हूँ आपके साथ बुक और हम कंटिन्यू करते हैं। स्टूडेंट आ चुके हैं और ये आपके साथ बुक शेयर हो रही है। तो हमने ये वैसे हम तो पीछे हैं, अभी पार्ट 1 पढ़ रहे हैं ना। अच्छा, हमने अभी तक क्या पढ़ा है मैं थोड़ा सा दोहरा देती हूँ, जरा सब पीछे से रिकैप करती हूँ, तब तक स्टूडेंट पे आ जाएंगे। हमने शुरू किया था अल्फाबेट से। अल्फाबेट जो होते हैं 28 होते हैं, कुछ कहते हैं 29 होते हैं, लेकिन ऑथेंटिक बात यह है कि 28 होते हैं। अल्फाबेट्स जो होते हैं जब उनको जोड़ते हैं तो वर्ड बनते हैं। अरबी में वर्ड को कलमा कहते हैं, ठीक है? और फिर कलमे की कितनी किस्में होती हैं, कौन बताएगा? 3 किस्में होती हैं। कौन कौन सी होती हैं? इस्म, हर्फ और फेल। हाँ, इसम की बात बड़ी चीज जो होती है वो फेल होती है मिडल में, और फिर हर्फ होता है। हर्फ सबसे छोटे होते हैं। इसम की क्या पहचान होती है? हमजा लाम यानी कि अल से शुरू होते हैं और तनवीन आती है। हाँ जी, अलिफ लाम आता है या तनवीन आती है, ठीक है ना? तनवीन आती है। जी। अच्छा, एक वक्त में एक माइक ओपन हो तो आवाज अच्छी आएगी। अच्छा, उसके बाद जो है हमने ये पढ़ लिया, और तनवीन भी आती है। अच्छा, फेल पे ये दोनों चीजें आ सकती हैं? नहीं, ये तो इसम की पहचान है, ये फेल पे बिल्कुल भी नहीं आएंगे, ये हर्फ पे भी नहीं आएंगी। ये दोनों चीजें आपको सिर्फ नाउन पे मिलेंगी। जब ये दो चीजें देखें तो आप कहें कि ये नाउन है, ठीक है? फिर नाउन को हमने 4 हालतों में पढ़ना है, ठीक है? 4 हालतों में हमने पढ़ना है नाउन को। एक तो हमने सबसे पहले जो शुरू किया था वो जेंडर के हिसाब से। जेंडर क्या होता है? जीन्स के हिसाब जिन्स। से। हाँ, किसी किसी इस्म का मुजक्कर या मुअन्नस होना, यानी वो मेस्कुलाइन है या फेमिनाइन है, मुजक्कर है या मुअन्नस है, ठीक है? तो हर जो भी लफ्ज आप कुरान मजीद से उठाएंगे वो या तो मुजक्कर होगा या मुअन्नस होगा। अगर वो नाउन है तो नाउन है, तो अगर वो इसम है, उस पे तनवीन आ रही है, अलिफ लाम आ रही है, तो या तो वो मुजक्कर होगा या मुअन्नस होगा। बाकी लोग म्यूट रखें प्लीज, क्लास डिस्टर्ब होती है। अच्छा, फिर उसके बाद क्या है? उसके बाद हमने क्या चीज नंबर सेकंड पे क्या चीज शुरू की थी मुजक्कर मुअन्नस के बाद? अदद। अदद शुरू किया था। थोड़ा सा मुजक्कर मुअन्नस को भी हम डिवाइड कर लेते हैं। हमने मुजक्कर को नहीं पढ़ा था, राइट? हमने मुअन्नस को पढ़ा था। हमने मुअन्नस को पहचानना था, और जो जो लफ्ज मुअन्नस होगा वो फिर मुजक्कर नहीं होगा, ठीक है? अगर वो पहचाना गया कि ये मुअन्नस है तो फिर वो मुजक्कर नहीं हो सकता। तो हमने उसकी क्या क्या पहचान पड़ी थी? नंबर 1 क्या होता है? वो मुअन्नस हकीकी होता है। मुअन्नस हकीकी क्या होता है? एक माइक खोलें, जिसको आता है वो माइक खोले। जी, जिसका जोड़ा मौजूद होगा। हाँ, जिसका जोड़ा, जिसका नर जोड़ा होता है ना, वो मुअन्नस हकीकी होता है, ठीक है? नंबर 2 चीज क्या पढ़ी थी हमने? अलामती मुअन्नस पढ़ी थी। अगर अगर किसी लफ्ज का जोड़ा नहीं बन रहा तो फिर उसको आप कैसे पहचानेंगे, ठीक है उसकी ना? गोल तार से बैठानेंगे। उसको सिर्फ गोल ता से अभी आपने पढ़ा कि उसको पहचानेंगे। फिर तीसरी चीज जो हमने पढ़ी थी, अगर उसमें गोल ता भी ना आती हो और उसका जोड़ा भी ना हो तो फिर हम उसको कैसे पहचानेंगे? फिर हम अहले जुबान को देखेंगे ना। हाँ, फिर हम उनकी तरफ रुजू करेंगे कि वो उसको क्या कहते हैं, वो उसको मुअन्नस कहते हैं या मुजक्कर कहते हैं। तो इसके लिए फिर ग्रामेरियन ने कुछ ग्रुप्स बनाए हैं।
ग्रुप्स बना के हमें दिए थे कि ये ग्रुप्स हैं, इनमें अगर वो लफ्ज जो है ना फॉलो कर, इनके अंदर अगर वो आता है लफ्ज फॉलो कर रहे हैं इनको ग्रुप्स को, और कुछ मुतफरक अस्मा भी बताए थे तो उनको फॉलो कर रहे हैं, तो फिर क्या वो मुअन्नस समाई होगा। ठीक है ना, ये जो अरबों से सुनते हैं ये वाली मुअन्नस जो होती है मुअन्नस समाई कहलाती है। तो वो ग्रुप्स कौन कौन से, सबसे पहला ग्रुप क्या था, 5 ग्रुप थे और 6 ग्रुप थे बल्कि। अज्जा जी, अज्जा के नाम थे, हवाओं के हवाओं के नाम, हम्म। हवाओं के नाम, अच्छा शुरू से शुरू करते हैं। सबसे पहले शहरों मुल्कों के नाम भी थे और हवाओं के नाम, हवा के नाम, शहरों जहन्नम के के नाम, नाम, 3 हो गए। नंबर 4 बॉडी के शहरों के पार्ट्स, नाम, बॉडी के पार्ट्स जो दो दो की शक्ल में होते हैं, मुतफरक अस्मा, मुतफरक अस्मा तो नंबर 6 है ना। नंबर 5 क्या है, आग के नाम, आग के नाम, आग के नाम जहन्नम के नाम हो गए, एक ही बात है। जहन्नम के, हाँ शहरों मुल्कों के नाम, ठीक है ये रह गया। हाँ ये रह गया था ना, ये तो सबसे पहले मैंने बोल दिया था। तो ये बहरहाल आप अपनी बुक में देखिएगा, ये 6 ग्रुप हैं और ये 6 के 6 ग्रुप आपको याद होने चाहिए। मुअन्नस समाई का हज़ा पता, के नाम, दोबारा बोलिए। आग के नाम, हवाओं के नाम, हवा, हाँ जी, हज़ा के नाम, बॉडी पार्ट, हाँ जी। शराब के नाम भी शराब, हाँ शराब के नाम, दैट्स, हाँ शराब के नाम, ये अभी मिस कर रहे थे, शराब के नाम मिस कर रहे थे। ठीक है, फरिश्ते और इंसान भी ना। नहीं वो फरिश्ते और इंसान तो वो तो आकिल और गैर आकिल के लिए पढ़ाया ना, अच्छा, वो तो गैर आकिल और गैर आकिल की डिवीजन की थी ना मैंने। अच्छा मुझे बता दीजिए, भी आपने छेड़ा है तो बताइए, आकिल क्या होता है तो गैर आकिल क्या होता है। आकिल होता है जिसमें अकल होती है, गैर आकिल जिसमें अकल नहीं होती। जिसमें हाँ अकल नहीं होती, तो आकिल जानवर, में कौन कौन सी परिंदे, चीजें डालेंगी, इंसान, जिन और फरिश्ते, फरिश्ते। सब में अकल जी होती है। ठीक है, गैर आकिल में क्या है, उसके अलावा जितनी भी चीजें हैं, जितने भी, जी जितनी भी चीजें हैं, चाहे जानवर हैं, पौधे हैं, जो भी चीज है, जो ऑब्जेक्ट्स हैं, वो सब गैर आकिल में आ जाते हैं। ठीक है ना, तो ये एक चीज हो गई बीच में, चलें ये भी हमने रिवाइज कर ली। फिर हम आए थे मुज़क्कर मुअन्नस के बाद हम अदद पे आए थे। अदद में वाहिद क्या होता है, वाहिद की क्या अलामत होती है, अगर कोई बात लफ्ज वाहिद है, ठीक है, तो उसकी क्या अलामत होगी, और वो नाउन भी है, एक का मानी देगा ना वाहिद, तनवीन तनवीन आती है, तनवीन आती है उसके ऊपर। ठीक है, अगर अलिफ लाम आ जाएगा तो फिर एक पेश आएगा। ठीक है, तो ये क्या है, ये वाहिद होता है, या तो उसके ऊपर तनवीन आएगी, उस एक का मानी देगा। किताब बुन, जब ये नून की साउंड आती है ना बुन, तो उसका मानी एक होता है। ठीक है, अल किताबु होगा तो उसका मानी क्या होगा, सिर्फ किताब। ठीक है, सिर्फ किताब। नून की साउंड आएगी तो एक किताब, और अल किताबु होगा तो सिर्फ किताब। ये बात आपने नोट करनी है इसको, जब तक नून की साउंड आती रहेगी उसका मीनिंग होगा एक लड़का, एक किताब। जब नून की साउंड नहीं आएगी, अल किताबों में नहीं आ रही ना, अलिफ लाम आ गया, तब इसका मीनिंग होगा सिर्फ किताब। ये बात नोट करनी है। फिर उसके बाद हम इसका मुसन्ना बनाया था। मुसन्ना कैसे बनाया था वाहिद का, क्या मुसन्ना पे भी तनवीन आती है, आने की सोन, आने की सोन, आनी साउंड आती है, उसको हमने तनवीन से नहीं पहचानना, बल्कि उसको आनी साउंड से पहचानना है। ठीक है, ये आनी साउंड जो है उसकी पहचान है। जैसे किताबुन तो किताबानी, सही है जी। ठीक है, और जदीदुन जदीदानी, वो जो लास्ट लेटर होते हैं उस पे जबर लगाते हैं और आगे अलिफ नून जेर कसरा वाली लगा देते हैं, तो ये क्या बन जाता है, मुसन्ना बन जाता है। ठीक है, अब मुअन्नस का बनाने का भी सेम तरीका है या अलग कोई तरीका है, मुअन्नस लफ्ज मुस्लिमतुन, अलग तरीका है। नो और नो, दोनों को इकट्ठा एक ही इससे बनती है ये ना। हाँ ये जो मुसन्ना बनाते हैं ये एक ही तरीके से बनता है। वो जो जमा बनाई थी ना जाके बाद में हमने, ये तानी और आनी होगा ना उसका हाँ सर, हाँ वही है ना, ये वही मुअन्नस के मुस्लिमतुन, लिए तानी होगा ना। जी हाँ तानी तो होगा लेकिन तरीका तो एक ही है ना, जो आपके स्टेप्स हैं वो तो एक ही है ना। जी जी यहाँ पर आपने जबर लगानी है जी जी लास्ट जी लेटर सही। पे और आनी साउंड लगानी, तो अलिफ नून जेर वाली लगानी है। तो जी स्टेप्स तो वो ही हुए ना, पहला स्टेप तो ये हो गया, दूसरा स्टेप ये हो गया अलिफ नून कसरा वाली। तो ये जो आप बनाते हैं ना मुजक्कर की, जैसे किताबानी आपने बनाया किताब उनसे,
تو اس میں بھی سیم اسٹیپس ہوتے ہیں, اس میں بھی سیم اسٹیپس ہوتے ہیں. تو یہ کیا ہے, یہ مسنہ ہے. مسنہ کا مطلب ہوتا ہے ڈوئل, دو مسلمانی, دو مسلمان, مسلمتانی, دو مسلمان عورتیں, ہے نا. یہ فرق ہو جائے گا, میننگ میں فرق ہوگا کیونکہ مذکر مؤنث کا فرق ہے نا. ٹھیک ہے, اچھا جی بس یہی فرق ہوگا اور کوئی فرق نہیں ہوگا مذکر مؤنث کے. اور یہ میتھڈ بنانے کا مثنہ ایک ہی ہے. تثنیہ کس کو کہتے ہیں, کیونکہ میں ٹیسٹ بھیجنے والی ہوں, تثنیہ کس کو کہتے ہیں؟ ڈول کو. مصنع سے بنانے کے عمل کو ہاں, مثنہ بنانے کے کا جو عمل ہوتا ہے, جو پروسیجر ہوتا ہے, اس کو ہم کیا کہتے ہیں, تثنیہ کہتے ہیں. کہتے ہیں. تو مثنہ کا مطلب دو, ڈوئل, اور تثنیہ کا مطلب وہ عمل ہے جس میں ہم, تو جب بھی آپ کا یہ سوال آئے گا نا تو اس طریقے سے پھر آپ نے اس کو جواب دینا ہے. اچھا اس کے بعد جو ہے جمع. ہاں جمع پہ آ گئے. مثنہ بنانے کے بعد ہم جمع پہ آ گئے. تو جمع جو ہوتی ہے وہ کتنی طرح کی ہوتی ہے؟ دو, جمع سالم, جمع مکسر. ہاں دو ہاں, ٹائپ, بیسیکلی تو وہ جمع کیا ہوتی ہے, سالم مکسر اور ہوتی ہے. جمع سالم. سالم اور سالم اور مکسر. ہاں, پہلے تو اس کی 2 ٹائپس ہوتی ہیں, مکسر اور سالم. سالم کون سی ہوتی ہے؟ جس کے شروع میں اونا کیا آواز آتی ہے سلامت آخر ہو. میں. نہیں, جس میں سالم واحد کی کا شکل برقرار ہو, ایک کا بندہ واحد کی شکل برقرار ہو. ہاں, واحد کی شکل جس میں برقرار ہو, وہ جمع جس میں واحد کی شکل برقرار رہے, واحد کا لفظ پورا پورا جمع میں آ جائے. ٹھیک ہے, وہ سالم سلامت. ٹھیک ہے, اس سے ہے. مکسر کون سی ہوتی ہے, جس میں واحد کا لفظ اس کا واحد برقرار نہ رہے. واحد کی شکل ہاں, ٹوٹ جاتی ہے. اپنی شکل برقرار نہیں رکھتا, ٹوٹ پھوٹ جاتا ہے. جی مثلا کتاب سے کتبن, مثالیں بھی یاد رکھیں. اور سالم میں کیا ہوتا ہے, سالم میں آگے 2 ڈویژنز ہوتی ہیں. ایک کون سی ہوتی ہے, مذکر مذکر سالم, مذکر اور مؤنث. اور دوسری ہوتی ہے مؤنث سالم. ٹھیک ہے, سالم. اب یہ جی، مؤنث سالم جو ہے, ان دونوں کا مذکر سالم اور مؤنث سالم بنانے کا طریقہ ایک ہی ہے. جی, اس میں الف قانون, الف ہاں, نہیں اونا لگاتے ہیں. اس میں اونا ساؤنڈ کا اضافہ کرتے ہیں, اونا ڈفرنٹ ہے ساؤنڈ اس کا. کا طریقہ. جی, جی, اور اونا اس میں آئے گا مذکر میں آتن کا اضافہ اور کرتے ہیں. آتن. ٹھیک ہے, یہ اس طریقے سے یہ ہوگا. ٹھیک ہے نا, اونا اور آتن کا اضافہ کرتے ہیں. مذکر میں اونا ساؤنڈ آئے گی, مسلمون سے مسلمونا, اور مسلمتن سے مسلمتونا نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, کیا ہوگا, مسلماتن. مسلمات. ٹھیک ہے, ان کا واحد کا لفظ سلامت رہتا ہے دونوں میں کہ نہیں رہتا؟ جی, دونوں میں واحد کا لفظ سلامت رہتا ہے, سلامت رہتا ہے. سلامت رہتا سلامت رہتا ہے. اس کے کیا اسٹیپس ہوں گے, لاسٹ لیٹر پہ کیا کرنا ہوگا, جیسے مسلم ہے تو کیا کریں گے, لاسٹ لیٹر پہ واؤ پر دمہ آئے گی, پھر نون پر فتح آئے گی. ہاں, پہلا اسٹیپ دمہ, دوسرا واؤ نون کا اضافہ. ٹھیک ہے, تو یہ آپ کا ہو جائے گا مسلمونا. واحد کا لفظ مسلمون. بالکل سلامت ہے. ٹھیک ہے, مسلمن تھا نا, یا مسلم تھا تو وہ پورا سلامت ہے, اونا ہو جائے گا. اچھا, اس میں مسلمتن سے بنے گی, تو یہ کیسے بنے گی؟ اب اس میں بھی کیا کرنا ہے, اس میں کیا اسٹیپ ہے, پہلا اسٹیپ کیا ہے, تا تو کٹ جائے گی, الف کا اضافہ کریں گے, تا کو گرا دیں گے, پھر الف کا اضافہ کریں گے, اور آخری تا پر چلیں دو ٹھیک ہے, دمتین دیں گے. چلیں کچھ آئیڈیا ہو گیا مجھے. ٹھیک ہے, کیا تو کتنا سمجھ آیا. اچھا, تو کتنی ٹوٹل چیزیں ہوتی ہیں, ایک تو واحد ہوتا ہے. کوئی بھی ناؤن ہونا تو یا تو وہ واحد ہوگا, ٹھیک ہے, یا وہ کیا ہوگا, مثنیٰ ہوگا. کوئی بھی قرآن مجید سے آپ ناؤن اٹھائیں گے نا, تو یا وہ واحد کی شکل میں ہوگا, اس پہ تنوین آ رہی ہوگی, یا مثنیٰ کی شکل میں آ رہا ہوگا. ٹھیک ہے, یا پھر جمع کی 3 شکلوں میں سے ایک شکل میں ہوگا. جمع کی 3 شکلیں کون سی ہیں, نمبر 1 یہ ہو گیا واحد, نمبر 2 مثنیٰ ہو گیا, ہم نے پڑھ لیا ہے. ہم نے تیسری جو چیز پڑھی ہے وہ کیا ہے, جمع میں سے جمع مذکر سالم پڑھ لیے, مذکر سالم. ٹھیک ہے, اور ہم نے چوتھی چیز کیا پڑھی ہے, کوئی چوتھی چیز بھی ہم نے, مؤنث. ہاں, جمع مؤنث سالم بھی ہم نے مؤنث پڑھ لیا. سالم. ابھی ایک چیز رہتی ہے ہماری, نمبر 5. ٹوٹل 5 چیزیں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, ٹوٹل 5 چیزیں ہوتی ہیں, آپ کی انگلیاں بھی 5 ہیں.
واحد ہوتا ہے، مثنیٰ ہوتا ہے، پھر جمع 3 طرح کی ہوتی ہے. جمع 3 طرح سے کون سی ہے؟ ایک تو یہ ہو گئی نمبر 3، نمبر 4 اور یہ نمبر 5 جمع مکسر. تو یہ پانچوں جو ہیں ان کو آپ غور سے دیکھ لیں. 3 طرح کی جمع ہو گئی، مذکر سالم، مؤنث سالم اور جمع مکسر. تو یہ آپ کی 3 طرح کی تو جمع ہو گئی، اور ایک کیا ہو گیا؟ واحد اور مثنیٰ ہو گیا. ٹھیک ہے، تو یہ ہو گیا. اب مجھے واحد پہ بتائیں کس سے اعراب آتا ہے. اعراب آپ کو پتہ ہے لاسٹ لیٹر کی حرکت کو کہتے ہیں. تو اس کے لاسٹ لیٹر پہ واحد کی کیا حرکت آتی ہے؟ اگر واحد کا لفظ ہے تو اس پہ کیا آئے گا؟ ساؤنڈ سے اعراب ساؤنڈ سے آئے گا، تنوین آئے گی. ٹھیک ہے، تنوین آئے گی. مثنیٰ پہ بھی کیا تنوین آئے گی؟ نہیں، الف اور نون، الف اور نون ساؤنڈ آئے گی. ٹھیک ہے، وہاں پہ تنوین نہیں ہوگی، کیا ہوگی؟ ساؤنڈ ہوگی. مذکر سالم میں کیا ہوتا ہے؟ مذکر سالم میں بھی ساؤنڈ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اور جمع مؤنث سالم میں کیا ہوتا ہے؟ آتن کی ساؤنڈ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، پلیز پلیز مائک میوٹ کریں، آپ کی ساری پرائیویسی جا رہی ہے گھر کی، بہت نوائز آ رہی. بہت شور آ رہا ہے. پھر ایسے دیکھیں ریموو کر دیں گے آپ کو پھر کلاس سے. رقیہ آپ کے پاس شور آ رہا ہے؟ رقیہ، یا اللہ. اچھا جی، تو اپنے مائک کو قابو میں رکھنا ہے آپ نے، ورنہ آپ کی پرائیویسی یوٹیوب پہ چلی جائے گی گھر کی. ٹھیک ہے، تو بہت احتیاط سے کام کرنا ہے آپ نے. اچھا جی، میں بتا رہی تھی کہ واحد پہ تنوین آتی ہے، اور مثنیٰ پہ آنی ساؤنڈ، جمع مذکر سالم پہ اونا ساؤنڈ، اور جمع مؤنث سالم پہ آتن ساؤنڈ. جمع مکسر پہ کیا آتا ہے؟ اس میں بھی ساؤنڈ آئے گی. جمع مکسر کی کوئی مثال دیں. اس میں نہیں آئے گی. اس میں کیا آئے گی؟ تنوین آئے گی. تنوین آئے گی. بروکن پلورل میں کیا آئے گی؟ تنوین آئے گی. کتبن اور اقلامن، یہ ہم ابھی آج پڑھیں گے. ٹھیک ہے، اس میں آپ دیکھیں قلم کا لفظ ٹوٹ گیا، کتاب کا لفظ ٹوٹ گیا، اس لیے اس کو جمع مکسر کہتے ہیں. رائٹ، تو آگے چلتے ہیں ابھی انشاءاللہ ہم اپنے سبق پہ. عدد میں ہم نے مثنیٰ عدد میں 3 چیزیں. آپ نے سیکنڈ پوائنٹ کہا تھا کہ واحد پر تنوین آتی ہے اور جب مثنیٰ پر واحد پہ تنوین آتی ہے، مثنیٰ پہ آنی ساؤنڈ آتی ہے. ٹھیک ہے، اور جمع مذکر سالم پہ کون سی ساؤنڈ آتی ہے؟ اونا ساؤنڈ آتی ہے. مؤنث سالم پہ آتن کی ساؤنڈ آتی ہے. اور ابھی ہم جمع مکسر پڑھیں گے. جمع مکسر میں تنوین آتی ہے واحد کی طرح. واحد کی طرح وہ 3 شکلیں بدلے کرے گا، اور 3 ہی اس کی وہ ہوں گی. اچھا، بہرحال تو یہ واحد ہے، مثنیٰ ہے، جمع ہے. اب جمع جو ہے انہوں نے ایک ہی جمع بتائی ہے، لیکن یہ کتنی ہوتی ہیں؟ یہ آگے سے 3 جمع ہوتی ہیں. 3 جمع کون کون سی ہوتی ہیں؟ مذکر سالم، مؤنث سالم اور مکسر. تو یہاں پہ یہ 3 چیزیں ہو گئی ہیں، اور یہ 2 چیزیں ہو گئیں. 5 چیزیں ہیں ٹوٹل. تو جو بھی آپ نون پکڑیں گے قرآن میں سے جس پہ تنوین اور الف لام آتا ہے، وہ ان 5 میں سے کوئی ایک چیز ہوگی. مثلا آپ کوئی قرآن کا لفظ بتائیں مجھے، کوئی بھی آپ بتائیے. ہدن آتا ہے، بتائیے. کوئی اور لفظ آتا ہے؟ کتنے آتے ہیں؟ الحمد. الحمد آتا ہے. ویری گڈ، ماشاءاللہ. سب سے پہلے الحمد سے شروع کرتے ہیں. الحمد جو ہے، اب مجھے آپ بتائیے کہ یہ سب سے پہلے ہم نے کیا پڑھا تھا؟ سب سے پہلے ہم نے جو چیز پڑھی تھی وہ تو ہم نے یہ پڑھی تھی کہ یہ اسم ہے بھی کہ نہیں ہے. یہ اسم ہے بھی کہ نہیں. تو یہ الف لام آ رہا ہے، یہ اسم ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی، پہلی بات تو یہ اس کو پہچان لیا. اب اس کو ہم نے دیکھنا ہے کہ اس کا اعراب کیا ہے. کوئی بتائے گا اس کا اعراب کیا ہے الحمدو کا؟ الحمدللہ یہاں پر ہے نا ہاں، جو آخر میں آخری حرف کی لیٹر کی جو حرکت ہوتی ہے وہ اعراب ہوتا ہے.
एराब होता है। तो ये इसका एराब है। दूसरी चीज क्या है, वो जेंडर। जेंडर में क्या है, मुज़क्कर है कि मुअन्नस है? अल्हम्दु मुज़क्कर मुज़क्कर है। मुज़क्कर है क्योंकि इसमें मुअन्नस की कोई अलामत नहीं है, जी। इसका कोई डर जोड़ा भी नहीं है, ठीक है। फिर इसमें गोलता भी नहीं है। फिर ये जो हमने 5 ग्रुप्स पढ़े थे ना, उनमें भी नहीं है, मुतफरक अस्मा में भी नहीं पढ़ा हमने, ठीक है। तो फिर ये क्या हो गया, डिक्लेयर हो गया कि ये मुज़क्कर ही है, ठीक है। अच्छा जी, अब उसके बाद हम आते हैं अदद के ऊपर। अदद में क्या है, ये वाहिद है, मुसन्ना है, या जमा मुज़क्कर सालिम, मुअन्नस सालिम, क्या है? वाहिद है। वाहिद। ये वाहिद मुज़क्कर है। हाँ, ये मुज़क्कर है, वाहिद है, और मुसन्ना नहीं है, जमा भी नहीं है। जमा की 3 टाइप्स होती हैं, उनमें से कोई भी नहीं है, सही है ना। तो ये आपका फिर क्या हो गया। अच्छा, मुझे ये बताएं, अभी एक और चीज भी होती है, वो होती है वुसअत। चौथी चीज भी हमने देखनी है ना, हर नाउन को हमने 4 चीजों में देखना है, वुसअत में भी देखना है, जो अभी हमने पढ़ा नहीं है। ये हाँ, वुसअत में ये क्या है, ये मारिफा है, नकिरा नहीं है। अगर ये होता ना हम दोनों, तनवीन आती तो ये नकरा होता। अब ये अलिफ लाम आया तो ये मारिफा है। तो 4 तरीकों से इसको आपने देखना है, सही है। अल्हम्दु। फिर मुझे बताएं कि अगर इसमें जो हमजा आ रहा है, हमजा के बारे में भी हमने पढ़ा था ना, कि हमजा एक अलिफ होता है और एक हमजा होता है। तो ये अलिफ है या हमजा है जो शुरू में आ रहा है? ये हमजा है। हमजा है, क्योंकि क्यों हमजा है? क्योंकि इस पे हरकत आ रही है, हरकत आ रही है। अगर ये अलिफ होता तो ये खाली होता, जी। ठीक है ना। और अगर खाली होता तो हम पढ़ ही नहीं सकते थे, कैसे पढ़ते उसको, हमें हरकत तो देनी ही थी ना। आप, मैं इसको हटा देती हूँ हरकत को, तो हम कैसे पढ़ेंगे, हम नहीं पढ़ सकते। तो हमें हरकत लगाए बगैर हम नहीं पढ़ सके। तो ये शुरू में आता है, ये हमजा ही होता है, अलिफ हो ही नहीं सकता। जो अलिफ होता है वो बाद में आता है, अलिफ बाद में आता है, अलिफ कभी शुरू में नहीं आता। क्योंकि अलिफ अगर शुरू में आ गया तो हम पढ़ ही नहीं सकेंगे लफ्ज को, हमें तो जरूर हरकत लगा के उसको पढ़ना पड़ेगा। जैसे अल्लाह का नाम भी है ना, तो हम अल्लाह का नाम बगैर हरकत के कैसे पढ़ सकते हैं, हमें तो जबर, यहाँ पे जबर लगानी है। तो ये हमजा है फिर। तो अलिफ कभी शुरू में नहीं आता, शुरू में हमजा ही आएगा। अलिफ किधर आता है, वो दरमियान में आता है, ठीक है। मसलन कोई मिसाल दे, क़ाला। अब क़ाला में क्या है, ये अलिफ है या हमजा है? अलिफ। अलिफ है, अलिफ क्योंकि ये है। दरमियान में आ रहा है। ये कभी शुरू में भी नहीं आएगा, आखिर में भी आ सकता है। जैसे आपका कोई लफ्ज बताएं, कालू कर लें, ठीक है। अब कालू में अलिफ आता है ना, तो ये दरमियान में और आखिर में ये अलिफ आ सकता है, शुरू में नहीं आ सकता। शुरू में हमेशा हमजा आएगा। तो ये एक और बात भी बीच में टॉपिक कवर हो गया, ठीक है, हमजा वाला भी। तो अलिफ खाली होता है, हमजा जब भी हरकत आएगी वो हमजा बन जाए, चाहे सुकून ही आ जाए, ठीक है। तो वो बन जाएगा आपका हमजा। अभी हम जाते हैं आगे जमा मुकस्सर पे, मैं आपको जमा मुकस्सर पढ़ाती हूँ। यहाँ ये मुअन्नस, ये हमने सारे बनाए थे, नाफिज़तानी। मुअन्नस से मुअन्नस मुसन्ना बनेगा और मुज़क्कर से मुज़क्कर बनेगा। अच्छा, ये हदीस भी हमने कर ली थी। जमा में जमा मुज़क्कर सालिम, और जमा मुकस्सर, और जमा मुअन्नस सालिम। ये याद रखें, जमा 3 होती हैं, एक होती है मुज़क्कर सालिम, एक होती है मुअन्नस सालिम, और एक होती है जमा मुकस्सर। हमने सालिम पढ़ी थी, ऊना साउंड वाली, मोमिनुन मोमिनूना, मुनाफिकुन मुनाफिकूना। ये एक्सरसाइज भी हो गई थी हमारी। ये मुअन्नस से जब बनाएंगे तो अब क्या बनेंगी, मोमिनातुन की जमा सालिम बनाए, मोमिनातुन। हाँ, इस पे क्या करेंगे, इसको गिरा देंगे, ठीक है। और अलिफ ता का ता इजाफा को हटा करके, देंगे, ता को हटा देंगे, अलिफ का इजाफा करेंगे, और गोल बड़ी वाली ता पर 2 दम बताएंगे। हाँ, 2 दमे। फिर जब अलिफ लाम आएगा फिर वो 1 दमे में चेंज हो जाएगा। तो ये काफिरातुन खाली हो गया, वेरी गुड, माशाल्लाह। अब जमा मुकस्सर पे आते हैं। तो जमा मुकस्सर हमने पढ़नी है ना अभी तक, चले आ जाए। कौन आएगा माइक पे? शाहीन पीरजादा हैं ऑनलाइन? जी जी, मैं पढ़ लूं? पढ़िए पढ़िए जमा मुकस्सर। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमान। जमा मुकस्सर, इस जमा को जमा तकसीर भी कहा जाता है। जमा मुकस्सर या जमा तकसीर बनाने का कोई कायदा नहीं है। इसका इल्म लुगत यानी डिक्शनरी या अरबी मुहावरे से ही होता है।
ज़ील अच्छा में चंद अच्छा अस्मा जिनमें सिफारिश जी की जमा मुकस्सर दी जा रही है। अच्छा ज़ील में चंद अस्मा अब इन्होंने क्या कहा है जी कि जमा मुकस्सर बनाने का कोई कायदा नहीं है। जैसे कि जमा मुज़क्कर सालिम बनाने का तरीका था तो हम उसमें जी वाव नून ऐड कर देते थे। मुसन्ना बनाने का भी एक कायदा था ना, उसके कुछ स्टेप्स थे, मुज़क्कर सालिम जी के स्टेप्स थे, हाँ मुअन्नस नहीं सालिम हाँ के जी स्टेप्स थे। इसके कोई स्टेप्स नहीं है, ये समाई होती जी है। ये अरबों को ही देखना पड़ता है कि वो जमा जी मुकस्सर कैसे है उनके जमा ये समाई होती है। अरब इनको जैसे बोलते हैं वैसे हमको इनको अडॉप्ट करना पड़ता है। ठीक है। और मजे की बात ये कि हमारी उर्दू जबान में सब अल्फाज तकरीबन इस्तेमाल होते हैं जमा मुकस्सर के, है ना। आपने देखा होगा कितने अल्फाज हमारे जैसे अबवाब भी आ जाता है, कुतुबुन भी आ जाता है। तो इस तरह के जो अल्फाज हैं, अज़कार, औकात, अब देखें ये जमा मुकस्सर है ना सारी, कितने अल्फाज, असबाब, आमाल, ये हम उर्दू में बोलते हैं ना, अस्मा, अमराज, ये बोलते हैं कि नहीं, अतफाल, जी जी अमवाल। तो ये आपके लिए बहुत ही इजी जी है, आप इससे घबराना नहीं बिल्कुल कि इनको कैसे बनाएंगे और उनका कैसे पता चलेगा। ये आपको याद ही है, पहले से ही याद है। इनमें से 80% आपको पहले से ही याद है। जैसे कलम का अकलाम हो गया, किसी को नहीं पता तो वो भी पता चल जाएगा। ठीक है। अब ये वाहिद है, अगर वाहिद पे हम कोई लास्ट लेटर पे जी हरकत लगाएंगे तो क्या लगाएंगे? हरकत दो में इराब नंबर देंगे या लगाएंगे साउंड का कलम देंगे? साउंड का देंगे, तनवीन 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 डाल, तनवीन कलाम डाल। और इसके ऊपर कौन सा लगाएंगे? इस पे भी ये तनवीन इसमें सेम, एकदम ये दोनों एकदम आएगा एक ही तरह से होते दोनों हैं, चाहिए कि एक ही होते हैं दोनों तरह। वाहिद और जमा मुकस्सर दोनों एक ही जी तरह ही होते हैं। इन पे हरकत का इराब आता है सब पे। ठीक है। और ये भी 3 शक्लें बदली करते हैं, कलमुन, जी कलमन, कलमिन, 3 शक्लें, अकलामुन, अकलामन, अकलामन। ये बात की बात है, लेकिन मैं आपको बता रही हूँ कि ये इस तरीके से 3 शक्लें बदलते हैं। ठीक है। यानी फुली डिक्लाइन हो रहे होते हैं। तनवीन वाले जो अल्फाज होते हैं वो फुली डिक्लाइन होते हैं, यानी वो 3 शक्लें बदली करते हैं। तो ये भी तनवीन वाला है, ये भी तनवीन वाला है, तो ये 3 शक्लें बदली करेगा। कलमुन भी होगा, कलमन भी होगा, कलमिन भी होगा। इसी तरह अकलामुन, अकलामन, इसी तरह अबवाबुन, अबवाबन, अबवाबिन, बाबुन, बाबन, बाबिन। तो ये इस तरीके से इनकी 3 शक्लें बदली होती हैं। जबकि वो जो पहले वाले थे ये मंसूब और मजरूर ये होगा हाँ ना उस्ताजा हाँ, वो जो ये मंसूब मरफू मजरूर, मंसूब बिल्कुल और मजरूर होगा वही ना बात कर रही हूँ मैं, जी थोड़ी अर्ली कर रही हूँ लेकिन वही बात कर रही हूँ। ठीक है। जी तो वो आगे जाके आप अच्छी तरह समझ जाएंगे। जी अच्छा, जी जी जबकि इन 2 के अलावा वाहिद को छोड़ के और जमा मुकस्सर को छोड़ के जो बाकी 2 थे ना, बाकी 3 क्या चीजें थी? इन 2 को छोड़ के बाकी 3 चीजें और क्या थी? मुसन्ना था, जमा मोहम्मद सालिम जमा मुज़क्कर मुज़क्कर सालिम और एक था वाहिद जमा मुज़क्कर मुज़क्कर सालिम थी, और एक मुअन्नस सालिम थी, है ना। जी अब ये 3 चीजें जो हैं, अब इनमें देखें तनवीन आती है कि नहीं आती? ये आपकी मुअन्नस सालिम, इनमें तो तनवीन आती ही नहीं है ना। जी आपने बताया कि ये साउंड से चेंज होते हैं, आनी, है ना, और ये क्या है, ऊना, और ये आतुन। ठीक है ना। तो ये 3 जो हैं, ये 3 शक्लें नहीं बदली करते, ये 2 शक्लें बदली करते हैं। एक तो आनी हमने पढ़ ली ना, दूसरी कौन सी शक्ल बदली करते हैं वो भी हम पढ़ लेंगे जल्दी। बहुत से लोगों को पता भी होगा कि आनी की दूसरी साउंड क्या होती है, आगे मुसन्ना की पता होगी शायद, 10वीं जरी कौन सी हालत होती है। और ईनी फिर इसी तरह ऐनी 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 होगी और ना उस्ताजा ऐनी। ऐनी अच्छा, मुस्लिम मुसन्ना, है ही नहीं। हाँ, तो इसमें क्या होता है, आनी, आनी और ऐनी और ऐनी। ऐनी अब ऐनी देखें इन्होंने 3 शक्लें बदली की, मुसन्ना ने 3 शक्लें बदली की कि 2 की? मुझे बताएं। जी नहीं दो दो शक्लें 2 दो ही दो की हैं। दो ठीक है ना। इस 2 शक्लें, ये दोनों एक जैसी हैं, नस्बी और जरी एक जैसी है, और ये रफ़ई हालत है। ठीक है। अच्छा, अब इसमें आप दूसरे वाले में जाएं, मुज़क्कर सालिम में जाएं, वो क्या है यहाँ पे रफ़ई हालत क्या है, ऊना। एक तो शक्ल, ये अभी रफ़ई नस्बी जरी शक्लें देख लें बस। एक शक्ल ये हो गई, दूसरी शक्ल क्या है यहाँ पे, दूसरी शक्ल क्या होगी, ऊना, ईना। ईना, यहाँ पे जबर आ रही है ना, यहाँ पे बस जेर जी आ जाएगी।
اینا, اور پھر اینا तीसरी शक्ल क्या होगी यहाँ पे, तीसरी तो कोई नहीं होगी, वो भी सेम ही होगी ना, اینا ईना ही होगी. तो ये आप देखें, तो जब हम इसमें जाते हैं तो तब भी ये दो ही शक्लें बदली कर रहे हैं, इसमें जाते हैं जब हम मुज़क्कर सालिम में ये दो ही शक्लें बदली कर रहे हैं, तीन नहीं कर रहा, ये दोनों एक ही शक्लें हैं नस्बी जरी. अच्छा, तीसरी चीज जो है वो आतुन है ना, मुअन्नस सालिम में आतुन. अभी ये जी कितनी शक्लें बदली करेगी? आतुन दो दो ही बदली, कौन कौन सी होंगी? दो ही करेंगे, मुस्लिमातिन मुस्लिमातिन. हाँ, ये भी दो ही शक्लें बदली करी, आपने याद रखना है. कभी मुस्लिमातुन मुस्लिमातन पढ़े आपने? मुस्लिमातिन मुस्लिमातन मुस्लिमातिन. पढ़े? कभी मुस्लिमातन पढ़े आपने? नहीं पढ़ा ना. कभी समावातन पढ़े? नहीं नहीं समावातन नहीं पढ़ा ना कभी भी. तो ये भी दो ही शक्लें बदली करती हैं. तो ये तीन चीजें जो हैं ये दो शक्लें बदली करती हैं. और बाकी जो हैं ये वाली दो चीजें जो आज हमने पढ़ा, वाहिद और जमा मुकस्सर, ये दोनों सेम होती हैं. ये फुली डिक्लाइन होते हैं, ये तीन तीन शक्लें बदली करते हैं. मुसन्ना, जमा मुज़क्कर सालिम और मुअन्नस सालिम सिर्फ दो शक्लें बदली करते हैं. तीन हालतों में दो शक्लें बदली करते हैं. तीन हालतें कौन सी होती हैं? रफा, नस्ब, जर, है ना. अब रफई हालत में आनी और फिर ऐनी, ऐनी, ये मुसन्ना की तीन शक्लें हो गई ना. तीन तो है ही नहीं, दो ही हैं, दो ही बदली करते हैं ये. फिर ऊना, ऊना ने भी दो ही शक्लें बदली की, ऊना, ईना, ईना. और फिर आतुन, आतिन, आतिन. ये आपने पिक्चर याद रखनी है, इनको लिख भी लें, ठीक है. जल्दी से कॉपी में नोट कर लें. और ये जो होते हैं ये तीन, वाहिद का लफ्ज जो होता है किताबुन, किताबन, किताबिन, और कुतुबुन, कुतुबन, कुतुबिन, ये तीन तीन शक्लें बदली करेंगे. ये आपको बहुत काम देने वाली हैं चीजें. यहाँ से अगर समझ लेंगे ना तो कोई पजल नहीं है. मिटाओ नहीं. आपने क्या जी दादा, बोलिए. एक थोड़ा कंफ्यूजन है. जैसे कि मुसन्ना में आनी साउंड आती है, तो आनी, ऐनी, ऐनी. दो ही शक्लें हुई ना. जी, दो ही, आनी. दो ऐनी, ऐनी और एक आनी, दो शक्लें हुई ना. और इसी अच्छा, तरह ये फिर जमा मुज़क्कर सालिम में यहाँ पर ऊना से ईना, ऐना, ईना. एक एक मिसाल भी लिख लें. मुस्लिमूना, मुस्लिमीना, मुस्लिमीना, है ना. और ऊपर रिपीट कीजिएगा प्लीज. जी, ये एग्जांपल रिपीट कीजिएगा. हाँ मैं बता देती हूँ. मुसन्ना जो है उसमें आनी एग्जाम्पल जो होगी वो होगी मुस्लिमानी, मुसन्ना की मुस्लिमानी, और मुस्लिमैनी, मुस्लिमैनी. पहले पारे के अंदर ही आता है, बिल्कुल आखिर में मुस्लिमैना का लफ्ज. रब्बना वजअलना मुस्लिमैनी लक, लका, तो मुस्लिमैनी, ठीक है. ये आपका मुस्लिमैनी ये कौन सी हालत है? ये रफ़ई है, ये नस्बी है, और ये मुस्लिमैनी जरी है. ये जब आगे आप पढ़ेंगे ना वहां पे आपको ऐसा लगेगा जैसे केक खा रहे हैं. अभी थोड़ा सा मुश्किल उठा लें. तो ये मुस्लिमैनी ही है, ठीक है. मुस्लिमानी, मुस्लिमैनी, मुस्लिमैनी, यास से पहले जबर है. अब जब हम जमा में जाएंगे तो ये क्या हो जाएगा? मुज़क्कर सालिम में मुस्लिमूना हो जाएगा, ठीक है. और आगे यहाँ पर क्या हो जाएगा? मुस्लिमैनी ही रहेगा या कुछ चेंज होगा? मुस्लिमीन. हाँ, या से पहले जेर आ जाएगी, मुस्लिमीना हो मुस्लिमीना, जाएगा, मीना, ठीक है. मीना. और यहाँ इस किताब में इतने आसान तरीके से आपको पढ़ाया हुआ है सब. तो अभी तो हमने यही वाली हालतें पढ़ी है ना, मुस्लिमानी और मुस्लिमूना ही पढ़ी है, और मुस्लिमातुन पढ़ी है. ये वाली भी हम आगे जाके पढ़ने वाले हैं, ठीक है. तो उस वक्त आपको अच्छी तरह आ जाएगा. ये मुस्लिमीना, या से पहले आपका जेर है, मुस्लिमीना, और अगेन क्या आएगा? मुस्लिमीना, ठीक है. अभी आ जाए जमा मुअन्नस सालिम पे. तो उसमें क्या होता है? मुस्लिमातुन, सबकी मिसालें लिख लें. मुस्लिमातुन, और यहाँ पे क्या होगा? मुस्लिमात, तिन और मुस्लिमात, तिन. मुस्लिमातिन. तिन, तिन. कभी तिन. तन नहीं होता, तन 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 नहीं करना, ठीक है. क्या करना है? मुस्लिमातुन, मुस्लिमातिन, मुस्लिमातुन. तो मुस्लिमात ने भी दो ही शक्लें बदली की, मुस्लिमातुन और मुस्लिमातिन दो ही शक्लें है ना. तीसरी वाली तो सेम ही है, कॉपी पेस्ट करनी है हमने. ये वाली मुस्लिमातुन उठा के जरी हालत में भी लगा दें,
ٹھیک ہے. اس میں بھی کیا ہے, آپ نے مسلمونہ بنایا, ایک شکل اس کی مسلمینی بنائی, مسلمینہ بنائی, تو اس کو کاپی پیسٹ کر کے آگے لکھ دیں, سیم ہے. اس میں بھی ایسے ہی ہے, مسلمانی اور مسلمینی ایک بنا لی, اس کو ہی کاپی پیسٹ کر کے آگے لکھ دیں. ٹھیک ہے. یہ تو آ گئے حرف کے اعراب. باقی واحد اور جمع مکسر کی تو وہ کتابن, کتابن, کتابن ہو جائے گا. اور جمع مکسر میں کیا ہوگا, کتبن, کتبن, کتب. ان کی بھی مثالیں لکھ لیں. کتبن, وہ تین شکلیں, وہ پیش بھی لے رہے ہیں, زبر بھی لے رہے ہیں, زیر بھی لے رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس طریقے سے ہے. تو ابھی ہم اس کو جمع مکسر کو پڑھتے ہیں. آپ لوگوں نے بالکل گھبرانا نہیں اور ساتھ ساتھ چلنا ہے. کلاسز بنک نہیں کرنی اور کوئٹ نہیں کرنا. کوئٹر اللہ تعالیٰ کو بالکل پسند نہیں ہے, کیونکہ پھر آپ نے شروع تو کرنا ہے, تو پھر آپ کو شروع سے آنا پڑے گا, ٹائم ویسٹ ہوتا ہے. اچھا جناب, اب ہم آتے ہیں کس پہ, قلم کی. قلم اس کو ہم نے کیسے بنایا, اس میں آپ نے دیکھیں قلم کا لفظ ہے اور یہ ٹوٹ گیا ہے یہاں پہ. اس کے شروع میں ایک ورڈ آ گیا اور ایک بیچ میں الف آ گیا. یہ الف ہوتا ہے اور یہ حمزہ ہوتا ہے. شروع میں حمزہ آ گیا, بیچ میں الف آ گیا. باقی کاف لام میم تو وہی ہے نا, روٹ ورڈ تو وہی ہے. جو روٹ ورڈ ہوتا ہے وہ نہیں چینج ہوتا, جو بیسک لیٹر ہوتے ہیں وہ نہیں چینج ہوتے, بس آگے پیچھے کچھ ایڈ ہو جاتا ہے. جیسے کتاب میں آپ کا کاف تا با سلامت ہے نا کتبن میں, اسی طرح ذکر کا زا کاف را جو ہے وہ یہاں پہ اسی طرح ہے. تو یہ سارے ایک ہی پیٹرن پہ بن رہے ہیں. اچھا, اب بھی آپ نے کیا کرنا ہے, ان کو پڑھنا ہے تاکہ آپ کو ایک تھوڑی سی زبان پہ جاری ہو جائیں یہ کس طرح ہوتے ہیں. تو ابھی نیکسٹ سسٹر آ جائیں گی, ارشادی آپ آئیں گی, پڑھیں گی. ویسے تو مدیہ نے پہلے ہینڈ ریز کیا تھا, لیکن آپ آ جائیں. چل, مشکل تو نہیں لگ رہا؟ الحمدللہ. ہاں, یہ تھوڑا سا ایک پہلی دفعہ لگتا ہے شاید مشکل, لیکن سیکنڈ ٹائم نہیں لگتا پھر. چلیں پڑھیے. قلم, اقلام, اقلام. اقلام. واحد قلم ہے, اقلام اس کی جمع مذکر ہے, جمع مکسر ہے. اور یہاں پر ذکر, اذکارون. اذکار بولیں گے, میں استاذہ نے اذکارون بولیں گے, اذکار ہی بولیں گے. ذکر کی جمع اذکار ہی تو ہم اردو میں بھی بولتے ہیں, ذکر اذکار. ہم تو دونوں ملا کے بول رہے ہوتے ہیں, ہمیں اتنا بھی نہیں پتا بھی ہمیں ایک لفظ بولنا ہے, ہم دو نہیں بول سکتے. ہم ذکر اذکار, وقت, اوقات سب ہم ملا کے ہی بولتے رہتے ہیں. شعر اشعار نہیں تنوین لگائیں گے یا نہیں ہے وہی. ہاں نہ لگائیں, کوئی بات نہیں. ابھی ہم نے اعراب نہیں پڑھا نا, اعراب چوتھے نمبر پہ جا کے پڑھیں گے. ٹھیک ہے, ابھی ہم نے صرف جینڈر پڑھا ہے اور ہم نے عدد پڑھا ہے, عدد پڑھ رہے ہیں. اس کے بعد پھر ہم وسعت پڑھیں گے, پھر اعراب پڑھیں گے جا کے. تو تب تک آپ اعراب نہ بھی لگائیں تو چھٹی ہے آپ کی. ٹھیک ہے, لیکن اس کے بعد آپ کو اعراب لگانا ہے پھر جب اعراب پڑھ لیں گے. تو یہ آپ قلم, اقلام, ذکر, اذکار, آگے وقت, اوقات, اوقات, وقت, اوقات, شعر, اشعار, فعل, افعال, فعل, افعال, ولد, اولاد, مال, اموال, شخص, اشخاص, جبل, جبال, بحر, بہار, قلب, قلاب, کریم, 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 کرام, شدید, شداد, قلب, قلب, قلوب, امر, امور. اب آپ دیکھیں یہ والے جو ہے نا, یہ ایک ہی اس پہ آ رہے ہیں, پیٹرن پہ آ رہے ہیں. جبل, جبال ہے نا, بحر, بہار. لیکن یہ اوپر والے جو ہم نے پڑھے تھے یہ والے ایک پیٹرن پہ آ رہے تھے, یہ والے سارے, یہ بھی, اور یہ والے ادھر سبب, سبب, اسباب, یہ والے بھی ادھر سے بھی, یہ بھی سارے جو ہیں یہاں تک, اطفال تک, یہ سب ایک ہی پیٹرن پہ آ رہے ہیں جتنے بھی ہیں. اور یہاں سے پھر یہ جو چینج ہوئے, یہاں پر حمزہ جو پہلے آ رہے اس پر حمزہ آ رہا ہے استاد, یہ سمجھ نہیں آیا مجھے. جو پہلے آیا جیسے سبب, اسباب جہاں پر آ رہا وہاں پر حمزہ پہلے آیا, اور جو وقت, اوقات ہے وہاں پر بیچ میں الف آ رہا. اس کی کوئی وجہ نہیں ہے, اس کی کوئی وجہ نہیں ہے. ٹھیک ہے نا, اچھا, اس کی کوئی وجہ نہیں ہے. عربوں نے اس کو ایسے ہی بنایا, ہم نے اس کو ایسے ہی اکٹھا کر دیا. جن کے شروع میں الف آتا ہے ان کو پہلے اکٹھا کر دیا. ٹھیک ہے نا. تو اصل میں یہ اس وزن پہ آ رہے ہیں سارے. یہ ایک آپ نے ڈائی بنائی, یہ ڈائی ہے,
جیسے آپ ایک سانچہ بنا لیتے ہیں نا کوئی، اس کے اندر پھر ساری چیزیں آپ ڈالتے جاتے ہیں، تو اس پہ سب فیکٹری میں ایک سانچہ پہلے بنا لیتے ہیں، پھر اس میں یعنی کرتے جاتے ہیں نا چیزیں اور بھی. تو اسی طرح یہ آپ نے افعال ایک وزن بنا لیا، اس وزن کے اوپر آپ نے سارے روٹ ورڈ ڈالے اور وہ آپ کے لفظ بنتے گئے. یعنی ایک جو ڈائی بنا لی اور اس میں فا عین لام کی جگہ آپ نے اپنا یہ روٹ ورڈ ڈال لیا اور باقی شروع میں ایک ایکسٹرا لگا لیا اور بیچ میں بھی ایک ایکسٹرا الف لگا لیا. تو یہ ابھی بہت دور کی بات ہے، بس آپ یہ یاد رکھیں کہ عربوں نے ان کی یہی جمع بنائی ہے اور مکسر ہی بنائی ہے، سالم نہیں بنائی. بابونا کبھی بھی نہیں ہوتا، جن کی مکسر بنتی ہے ان کی سالم نہیں بنتی، ان کی اونا ساؤنڈ سے نہیں بنے گی. کتاب کی کتابونا کبھی نہیں بنے گی، کتبون نہیں بنے گی. بابونا کچھ نہیں ہوتا، سببونا کبھی کچھ نہیں ہوتا. ان کی جمع ایسے ہی بنے گی، الف شروع میں بھی آئے گا اور بیچ میں بھی ایک الف آئے گا. پھر یہ والا جو ہے اس میں الف جو ہے صرف الف آ رہا ہے، اس میں شروع میں نہیں آ رہا. تو یہ کس وزن پہ ہے؟ کوئی وزن بتائے گا اس کا؟ بہارن رجال ان کا کیا وزن نکل رہا ہے کوئی؟ فیال. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کو کرنا، لیکن یہ اس ڈائی پہ بن رہے ہیں، میں آپ کو بتا رہی ہوں. یہاں پہ یہ والے جو تھے یہ افعال کی ڈائی پہ بن رہے تھے، افعال کی ڈائی پہ سارے ایک حمزہ شروع میں آ رہا تھا اور ایک بیچ میں الف آ رہا تھا، تو یہ اس ڈائی پہ سارے بن رہے تھے. اولاد بھی دیکھیں اسی طرح بن رہا ہے، پہلے حمزہ ہے اس پہ زبر ہے، پھر واو ہے اس پہ سکون ہے، پھر لام ہے، پھر آگے الف ہے، پھر دال ہے. تو یہ افعال کی ڈائی پہ بن رہے تھے، یہ فیال کی ڈائی پہ بن رہے ہیں. ٹھیک ہے، تیوال، غلاظ، شراف، یہ سب اسی ڈائی پہ بن رہے ہیں. کہاں تک بن رہے ہیں؟ یہاں تک بن رہے ہیں. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد یہ تھرڈ والے ڈیفرنٹ ہو گئے نا. ابھی اس میں تو الف آ ہی نہیں رہا، دیکھیں قلب اور قلوب جو جمع بنی ہے تو اس میں نہیں آیا. صحیح ہے. تو یہ اس کی ڈائی کیا بنے گی؟ کوئی بتائے گا؟ فعول فعول کے فعول فعول. لیکن جو حرکات وہاں لگی ہے نا وہی یہاں لگانی. فعول کی ڈائی پہ بنی، حرکات کو نہیں چینج کرنا، حرکات وہی رہیں گی. شداد فیال، تو یہاں پہ اس کے اوپر ہم نے زیر ہی لگائی نا فیال میں. ٹھیک ہے. تو یہ فیال کی ڈائی پہ بن گیا. ٹھیک ہے. تو یہ والا جو ہے پھر نیچے والا یہ فعول کی ڈائی پہ بن گیا. تو یہ ڈائز جو ہے نا انہوں نے بنا دی ہے کہ یہ ڈائز ہیں، تو اب ان پہ جو بھی لفظ بنتے ہیں وہ آپ یاد کر لو. تو اتنی ضرورت بھی نہیں ہے ہمیں تو آتے ہی ہیں. ہمیں پتہ ہے قلب کی جمع قلوب ہی ہوتی ہے، امر کی جمع امور ہی ہوتی ہے. کوئی ایسا ہوتا ہے جو ہمیں یاد نہیں ہوتا، باقی یاد ہوتے ہیں ہمیں. تو یہاں پر یہ فیال ہے، سوری لکھا نہیں جا رہا، فیال اور فعول. اور اوپر والا کیا تھا؟ وہ افعال تھا. افعال، افعال، فیال اور فعول. اور یہاں یہ کس پہ ہے؟ کون سی ڈائی پہ بنے گا؟ یہ بھی سیم ہے، قلوب کی طرح ہی ہے نا. ذنوب بھی فعول کے وزن پہ بن رہے ہیں نا. صحیح ہے. تو یہ اس طرح ان کے کچھ اوزان بتا دیے ہیں. ان اوزان پہ وہ بنتے ہیں، لیکن آپ کو ضرورت نہیں ہے اوزان وزان کے چکر میں جانے کی. صرف سمجھانے کے لیے کر رہی ہوں کہ یہ والے جو ہیں یہ یہاں سے قلب سے لے کے اور یہاں پورے دیکھیں یہاں تک ذنوب تک. کتبن تو الگ ہو گیا نا، اس میں واو نہیں آ رہی. یہاں تک یہ ایک جیسے بن رہے ہیں. یہ فعولن کے وزن پہ بن رہے ہیں. فعولن فعولن. اب یہ کس پہ بن رہے ہیں؟ یہ کتاب سے کتبن، یہ کس پہ بن رہا ہے؟ کتب. فعول فعولن. فعول اب ہاں فعولن، آپ نے فعولن کے وزن پہ بن رہے ہیں. تو تنوین بھی لگاتے ہیں، نہ لگائیں تو بھی کوئی نہیں ابھی. تو فعولن کے وزن پہ بن رہا ہے. یہ بھی اسی وزن پہ بن رہا ہے. ٹھیک ہے. یہ جو جمع بن رہی ہے نا، میں اس کی بات کر رہی ہوں، واحد کی نہیں بات کر رہی. ہمار تو آپ کو پتہ ہی ہے، ہمار گدے کو بولتے ہیں. رسول ہے، رسول کی جمع رسل بنتی ہے نا. رسل بہت سے رسول ہوتے ہیں، تو وہ فعولن کے وزن پہ ہے. کتاب سے کتبن، صحفن. صحیفہ کیا ہوتا ہے؟ قرآن کی جو ہوتے ہیں نا صحیفے ہوتے ہیں نا قرآن کے. صحفن، صحفن مطہرات ہے نا قرآن مجید میں. صحفن مطہرتن، یہ آپ نے 30th پارے میں پڑھا ہے. صحفن مطہرتن. تو یہ صحف جو ہے یہ صحیفت ان کی جمع ہے. کافر سے کفار. اب یہاں پہ دیکھیں یہ چینج ہو گیا نا، یہاں سے پھر پیٹرن چینج ہو گیا.
काफिर कुफ्फार, फाजिर फुज्जार, तशदीद आ गई अब इनमें, पहले किसी में भी तशदीद नहीं थी। खादिम खुद्दाम, तालिब तुल्लाब। अच्छा हम ऐसे करते हैं, हम जमा बनाते हैं, अगर हमें कोई एक्सरसाइज दे रहे हैं ना तो उससे आपको समझ आ जाएगी फिर सारी। मैं देखती हूँ आपको कितना आता है। यहाँ पर ये बात नोट कर लें बस कि मरीज जो होता है उसकी जमा मर्दा होती है, और ऊपर हमने एक लफ्ज पढ़ा था मर्ज, मर्ज की जमा क्या होती है? अमराज। अमराज। ये इसमें फर्क करना है, ये टेस्ट में बहुत स्टूडेंट गलती कर जाते हैं, मरीज की जमा अमराज लिख देते हैं, हालांकि मरीज की जमा अमराज नहीं है, मर्ज की जमा अमराज है। ठीक है, मर्ज क्या होती है? बीमारी होती है ना, ठीक है, अमराज उसकी जमा होती है, बीमारियां। तो अमराज कल्ब भी कहते हैं ना, दिल की बीमारियां। मर्ज एक बीमारी होती है, और मरीज क्या होता है? वो पर्सन होता है जो बीमार होता है। ठीक है, वो कोई शख्स होता है, औरत होती है या मर्द जो मरीज होती है, मर्दा उसकी जमा है। इसी तरह मैयत की जमा क्या है? मौता है। ये वाले तो बहुत ही आसान है, मनाजिर। अच्छा इसका कोई वजन निकाल सकता है मनाजिर का? मजाहिब, ये मसाजिद, मसाजिद का निकाल दें। मफाइल मफाइल मफा, ये मफाइल का वजन है, माइत का मौता मफाइल। मदारिस भी इसी वजन पे आ रहा है ना, मफाइल। यहाँ जेर है, यहाँ पे जबर, यहाँ भी जबर, बीच में अलिफ है, मदारिस। अगर मैं आपको बोलूं मफाइल के वजन पे लफ्ज बनाएं तो बना सकते हैं? मफाइल के वजन पे मसाजिद, मदारिस, मनाजिर, मजाहिब, ये सारे ऊपर भी होंगे तो ये आप बना सकते हैं। अच्छा आगे वुसअत आ रहा है, ठीक है, वुसअत आ रहा है। तो वुसअत पढ़ने से पहले मैं आपको एक टेस्ट भेज दूं छोटा सा। वो टेस्ट ऐसे होगा कि आप उसी वक्त अपने मार्क्स खुद ही पता कर लेंगे, आप 4 में से 1 निकालेंगे और अपने मार्क्स का खुद ही अंदाजा लगा लेंगे आप कितने पानी में है। जी ठीक है, इस तरह का ना। ठीक है। तो अगर आप कहते हैं तो मैं वुसअत भी पढ़ा के फिर उसके बाद ले लेती हूँ, कि वुसअत बहुत आसान टॉपिक है। और अगर आप उससे पहले चाहते हैं तो एक टेस्ट पहले शुरू से जो हमने पढ़ा है, कहाँ से हमने स्टार्ट किया था? अल्फाबेट से। और फिर अल्फाबेट्स जो होते हैं उनमें आपने देखा था कि जो बे साउंड करते हैं ना, ए साउंड करते हैं, वो क्या बन जाते हैं अल्फाबेट में? जो ए साउंड करते हैं वो क्या बन जाते हैं, कैसे पढ़े जाते हैं? बी। नहीं, आ साउंड बा, आ साउंड में पढ़े जाते हैं। ए को आ बना देते हैं, बे है ना, बी बा। ते को क्या बना देते हैं? ता। ता तो होती ही नहीं ना। अच्छा इसी तरह जीम, जीम को तो जीम जा नहीं बना सकते ना। हा को क्या करते हैं? हा, इसको क्या बनाते हैं? इसको हम हे होती है ना, उर्दू में तो हे पढ़ते हैं ना, उर्दू में हे पढ़ते हैं, तो अरबी में क्या पढ़ते हैं? हा। ठीक है, तो ये इस तरीके से कुछ ऐसे होते हैं जो, ये 10 ऐसे लेटर हैं बीच में अल्फाबेट्स में, 28 में से 10 ऐसे लेटर आपने गिनती में पूरे करने हैं अगर टेस्ट में आता है तो। वो अगर लेटर आपको लिखने के लिए मैं टेस्ट में देती हूँ तो आपको पूरे वो 10 लेटर लिखने हैं जो कि साउंड अपनी ए से किस में? आ में चेंज कर जाते हैं। जी, ए साउंड से आते हैं। हाँ ठीक है ना। तो इसको वैसे भी बाज़ेर बे नहीं पढ़ना, बाज़ेर बी पढ़ना है, ताज़ेर ते नहीं पढ़ना, ताज़ेर ती पढ़नी है। ये उर्दू का तरीका है, ते, इसको बल्कि ता कर देंगे। इसी तरह फे क्या बन जाता है? इसमें भी ए साउंड आ रही है, फा बन जाता है। चलें थोड़ा सा अगले टॉपिक पे जाते हैं ताकि हमारी क्लासेस जल्दी जल्दी हो। और वुसअत होती है इंग्लिश में क्या कहते हैं? कैपेसिटी। इसको इंग्लिश में कैपेसिटी कहते हैं। बस वुसअत का मतलब होता है कि कोई चीज मार्फा है या नकरा है, नोन है या अननोन है। नोन के लिए कौन सा लफ्ज इस्तेमाल होता है? नोन के लिए कौन सा लफ्ज इस्तेमाल होता है इन दोनों में से? उनके लिए मार्फा नोन के लिए, मारूफ मशहूर मारूफ होता है ना, तो वो नोन के लिए जिसको हम जानते होते हैं मारूफ होता है ना वो। नकरा क्या होता है? नकरा का मीनिंग क्या होता है? माइक म्यूट करें। कॉमन। आपको पता है आपके पास शोर हो रहा है फिर भी आपका माइक ऑन है, ठीक है। तो जब शोर होता है तो फौरन माइक को चेक किया करें, हमारी आवाज तो नहीं जा रही क्लास में। अच्छा नकीरा जो होता है जिसका इनकार किया जाए, जिसका आपको पता ही ना हो,
जिसका आप इनकार कर दें। मसलन मैं किसी का नाम लेती हूँ तो आप क्या है, वो आप कहेंगी मुझे तो नहीं पता, तो वो नकिरा है जिसका इनकार किया जाए। मार्फा क्या होता है, जिसको आप जानते होते हैं। तो जो मार्फा होते हैं वो कम ही होते हैं, हम बहुत से लोगों को नहीं जानते दुनिया में, वो नकिरा है। जो नोन है वो मार्फा है। तो इन दोनों का मतलब समझ में आ गया, मशहूर व मारूफ नोन, और ये नकिरा जिनको हम नहीं जानते, जिनका हम इनकार करते हैं, जो अननोन है। नोन अननोन, नोन अननोन। अच्छा अब आइए पढ़िए, अब माइक खोलिए। शादी का हो गया था। एक लड़की थी यहाँ पे आज, मदिया थी ना, मदिया माइक ओपन करें अगर शोर नहीं हो रहा आपके पास तो। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। आपको पढ़नी आती है उर्दू? वुसअत, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। मोस्टली आप लोग पाकिस्तान से है मुझे पता है, ठीक है। उर्दू अच्छी होती है पाकिस्तानियों की थोड़ी। वुसअत अरबी जबान में वुसअत के इकबाल से इसम दो तरह का होता है, नकरा मारफा। नकरा का दायरा बहुत वसी है जबकि मारफा का दायरा महदूद है। अरबी मैंने अभी क्या ज़बान कहा में था, नोन लोग बहुत कम होते हैं हमारी जिंदगी में, ठीक है, और नकीरा जो होते हैं वो बहुत ज्यादा होते हैं। तो जो लफ्ज नकीरा होगा ना, जैसे किताबुन, अब देखें कितनी किताबें हैं दुनिया में, कितनी किताबें हैं, लाइब्रेरियां भरी पड़ी हैं, वो नकीरा हैं। हम जिनको जानते हैं अल किताब, ये मार्फा है, वो थोड़ी सी होती है। हम कुरान को जानते हैं, या जो किताब आजकल हम पढ़ रहे हैं उसको जानते हैं, या हमारे घर में जो पढ़ी है उनको हम जानते हैं, तो वो थोड़ी ही होती है हमेशा। और ये जो लाइब्रेरियों में फुल होती हैं, ये नकिरा होती हैं जिनको हम नहीं जानते, ये मार्फा है, नोन। अच्छा, तो ये हो गया मार्फा का दायरा महदूद है। वसी, वसी से क्या है, वुसत है। तो नकिरा क्या होता है, वुसत के लिहाज से ज्यादा होता है, कैपेसिटी में नकिरा बहुत ज्यादा होता है। और मार्फा जो होता है वो, जिसको जो नोन होता है, वो उसका दायरा महदूद होता है, गिनी चुनी चीजों को हम जानते हैं। आगे, अरबी जबान में इस्तेमाल होने वाला हर इसम नकरा शुमार होगा जब तक इसका मार्फा होना साबित ना हो। अच्छा, ये जुमला हमने पहले भी पढ़ा है। अरबी जुबान में इस्तेमाल होने वाला हर इसम मुजक्कर होगा, मुजक्कर शुमार होगा जब तक उसका मुअन्नस होना साबित ना हो जाए। ये हम पढ़ के आए हैं ना, जेंडर में पढ़ा था ये जुमला हमने, याद है? जी। अब ये जुमला दोबारा आया है, यानी अगर हम मार्फा को पढ़ लेंगे ना, जैसे हमने मुअन्नस को पढ़ लिया था, फिर जो चीज मुअन्नस नहीं थी वो क्या हो गई थी, वो मुजक्कर हो गई थी, ठीक है। तो इसी तरह हम मार्फा को पढ़ लेंगे कि ये चीजें जो है ये मार्फा हैं, ठीक है। और जो बच जाएंगी वो क्या होंगी, वो सारी नकरा होंगी, क्योंकि नकरा तो उसका दायरा वसी है ना, उनके नाम तो हम नहीं गिन सकते, लेकिन मार्फा को हम गिन सकते हैं, वो थोड़े से हैं। तो जो मार्फा नहीं होंगे वो नकरा हो जाएंगे। बिल्कुल ऐसे ही जैसे हमने मुअन्नस को पढ़ लिया था और जो मुअन्नस नहीं था वो मुजक्कर हो गया था। सही है, चलिए देखिए। अभी एक सेकंड, एक मिसाल देती हैं। और जैसे हलाल चीजें बहुत थोड़ी हैं ना, है ना, तो अल्लाह ताला ने हराम चीजें बहुत थोड़ी हैं, हलाल बहुत ज्यादा है। तो अल्लाह ताला ने हमें हराम का बता दिया कि ये भी चीज हराम है, ये भी हराम है, ये भी हराम है, और ये भी। टोटल कोई गिनती की 4 या 5 चीजें जो अल्लाह ताला ने हमें कहा ये हराम है तुम्हारे ऊपर। तो अल्लाह ताला ने हमें कुरान में वो 4-5 चीजें बता दी, बजाय इसके कि अल्लाह ताला बताते कि ये भी हराम है, ये भी हराम है, ये भी हराम है ना। ऐसे ही था ना, अल्लाह ने हमें ये 4 चीजें बता दी, इसके अलावा जितनी चीजें हैं वो क्या है आपकी, वो आपके ऊपर ये हराम है, बाकी सब हलाल है। तो खुद ही देख लो कि अगर वो इन चीजों में कोई चीज आ रही है तो हराम होगी, बाकी सब हलाल है। आसान हो जाता है काम थोड़ा। तो बिल्कुल यहाँ पर भी वैसे ही। तो हम क्या पढ़ेंगे, मार्फा को पढ़ेंगे, नकरा हम जो इस मार्फा में नहीं होगा वो नकरा हो जाएगा। चलिए अब आगे पढ़िए अरबी जुबान में। अरबी जबान में इसम जो दिल 7 सूरतों में मार्फा हो सकता है, में से फिलहाल हम 5 अक़साम को पढ़ेंगे। नंबर 1, इसमें अलम, किसी खास शख्स, चीज या जगह का नाम, मसलन ज़ैदुन, फातिमतु, मक्कतु और जहन्नमु वगैरह। मक्कातुन नहीं होगा, मक्कातु होगा, फातिमा तू होगा, ठीक है, जहन्नम मुंह होगा। अच्छा, ऐसा क्यों हो रहा है कि यहाँ पर एक पेश आ रही है, यहाँ पे 2 पेश लगाए? ये मुअन्नस की अलामत है। ये हाँ,
تو یہ فاطمہ بھی مونس ہے، مکہ یہ ہوتے ہیں، یہ بھی گول تا کی وجہ سے کہہ لیں، یا شہر و ملکوں کے نام بھی مونس ہوتے ہیں نا، ہم نے پڑھا تھا کہ وہ بھی مونس ہوتے ہیں شہر و ملکوں کے نام، تو اس وجہ سے بھی یہ مونس ہے، ٹھیک ہے۔ اور ہم نے یہ بھی پڑھا تھا کہ ہر گول تا والا لفظ مونس ہوتا بھی نہیں ہے، یہ بھی پڑھا تھا، تو اس وجہ سے گول تا کی وجہ سے یہ مونس نہیں ہے، شہر و ملکوں کے نام ہونے کی وجہ سے مونس ہے۔ پھر جہنم کے نام ہم نے پڑھے تھے، ٹھیک ہے، آگ کے نام، تو وہ جہنم بھی کیا ہے، مؤنث ہے۔ تو مؤنث جو ہے ہونے کی وجہ سے یہاں پر ایک پیش نہیں آ رہی، یہ کوئی اور وجہ ہے، ٹھیک ہے، وہ ہم پڑھیں گے بعد میں کہ کون سے اسما ہوتے ہیں جن پہ تنوین آتی ہے اور کون سے اسما ہوتے ہیں جن کے اوپر ایک دمہ آتا ہے، دو دمے نہیں ڈال سکتے، ٹھیک ہے، جیسے عورتوں کے نام ہو گئے، شہر و ملکوں کے نام ہو گئے، ٹھیک ہے، مؤنث تو ہیں ہی، یہ بھی مؤنث ہے، جہنم بھی ہم نے پڑھی ہے مؤنث ہے۔ استاذ یہ بولیے نہیں دوبارہ۔ استاذ معافی چاہتی ہوں، یہ منصرف اور غیر منصرف ہوں گی کیا؟ وہ والی بات ہو رہی ہے جو یہ فلی منصرف اور غیر منصرف جو ہوں گی تین کیا؟ حرکتیں لے رہے ہیں نا، جو تین شکلیں بدلی کر رہے ہیں نا، وہ منصرف ہے، اور یہ جو دو شکلیں بدلی کریں گے نا، فاطمہ تو، فاطمہ تا، فاطمہ تا، فاطمہ تی تو کبھی بھی نہیں ہوتا، مکہ تو، مکہ تا، مکہ تا، یہ جو دو شکلیں بدلی کریں گے، جہنم، جہنما، ٹھیک ہے، تو جن لفظوں کے اوپر ایک پیش آئے گی وہ غیر منصرف ہوئیں گے، اور یہ جو ہوں گے منصرف ہوں گے، ٹھیک ہے۔ میں اس لیے نہیں بتاتی کہ آپ لوگوں کے اوپر تھوڑا زیادہ نہ ہو جائے، لیکن ماشاءاللہ جو سمجھ رہا ہے وہ سمجھ لے، اور جو نہیں سمجھ رہا وہ اس کو وہیں پھینک دے، بس یہ یاد رکھ لے کہ کچھ اسما کے اوپر تنوین آئے گی اور کچھ کے اوپر ایک پیش آئے گی، ہیں سارے اسمی، یہ نہیں کہ تنوین آئی ہے تو اسم ہے، تو یہ تنوین نہیں آئے گی تو وہ اسم نہیں ہوگا، وہ بھی اسم ہوگا، فاطمہ اسم ہے، مکہ اسم ہے، نام ہے جگہ کا، جہنم جہنم کا نام ہے، تو یہ اسم ہی ہے نا، لیکن کچھ کے اوپر تنوین آ رہی ہے، کچھ کے اوپر ایک پیش آ رہی ہے، تو یہ سارے اسم کے اندر ہی آئیں گے۔ اچھا، تو یہ علم ہوتے ہیں، پھر علم کیا ہوتے ہیں؟ علم ہوتے ہیں وہ نام جو پاسپورٹ پہ لکھے جاتے ہیں، جو شہروں ملکوں کے نام ہوتے ہیں جن سے وہ پہچانے جاتے ہیں، یہ پاکستان ہے، یہ انڈیا ہے، یہ ایران ہے، یہ افغانستان ہے، یہ کینیڈا ہے، تو اس طریقے سے، تو یہ علم کہلاتے ہیں، آپ کے بچوں کے نام، تو یہ سب۔ اس کے بعد اسم ضمیر نمبر 2، آپ کوئی اور آ کے پڑھ لیں، ایمن آپ آ جائیں، جنہوں نے پہلے نہیں پڑھا نا وہ زیادہ کوشش کیا کریں ہینڈ ریز کرنے کی۔ ایمن موجود نہیں ہے شاید، باجی میں پڑھوں؟ جی پڑھیے حسنین۔ جی میں اس میں پڑھتی ہوں۔ مدیہ آپ مائک میوٹ کر لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ۔ اسم ضمیر۔ بسم اللہ۔ اسم ضمیر وہ الفاظ جو کسی اسم کی جگہ استعمال ہوتے ہیں، مثلا وہ، ہی، شی، اٹ کے لیے ہوا اور ہیا، تو یو کے لیے انتا اور انتی، میں اور ہم، اور وی کے لیے انا اور نحنو وغیرہ ضمائر کے متعلق مزید تفصیلات ہم آگے پڑھیں گے۔ ٹھیک ہے، اس صحیح میں ہے۔ اشارہ۔ اچھا، ابھی اسم ضمیر کیا ہوتی ہے، آپ کیسے کیا سمجھی ہیں؟ ایک تو اسم علم ہے، وہ کیا ہوتا ہے پہلے بتائیں، اسم علم کیا ہوتا ہے؟ خاص چیز، جگہ کا نام، جو خاص نام ہوتا ہے، ٹھیک ہے، خاص نام ہوتے ہیں۔ ہاں جی مس۔ دیکھیں، ایک نام وہ ہوتا ہے جو ہمارا پاسپورٹ میں لکھا ہوتا ہے، ایک وہ ہوتا ہے جو ہمیں گھر میں بلایا جاتا ہے نا، ککو ہے نا، مٹھو، یہ جو نام بلائے جاتے ہیں نا، یہ پاسپورٹ میں نہیں لکھے جاتے، تو ان میں سے علم کون سا ہے؟ وہ جو پاسپورٹ پہ لکھا جاتا ہے، جو خاص نام ہے آپ کا، ٹھیک ہے۔ اچھا، ٹھیک۔ تو اسم ضمیر کیا ہوتا ہے؟ وہ الفاظ جو کسی اسم کی جگہ یعنی کہ ناؤن کی جگہ یوز کیے استعمال جاتے ہوتے ہیں، ہیں۔ وہ ضمیر اچھا، کیوں کہلاتے ہیں۔ استعمال کیے جاتے ہیں؟ کیا ریزن ہے کہ ناؤن کی جگہ یہ ضمائر استعمال ہو رہے ہیں؟ ریزن کیا ہوتی ہے؟ ہاں، کیونکہ ایک دفعہ ہم نام یوز کرتے ہیں تو دوبارہ اس کی بار بار نام نہیں لیتے، اسم یوز نہیں کرتے، بلکہ اس کی جگہ اشارے یوز کرتے ہیں، کہ جیسے اس نے کیا، وہ آیا۔ تو ریزن کیا ہے کہ کیونکہ بار بار نام لینا برا لگتا ہے، جی آپ بار بار فاطمہ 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 رٹ لگائی ہے آپ نے، تو برا لگتا ہے نا، ہر زبان میں جی برا لگتا ہے، انگلش، اردو، ایون اللہ کا نام بھی بار بار ایک آیتوں میں آ رہا ہے تو وہ بھی ایک دفعہ اللہ کا نام لے لیتے ہیں، اس کے بعد ہوا ضمیر یوز کرتے ہیں اللہ کے لیے،
جی ٹھیک ہے. انا ضمیر بھی اللہ تعالیٰ اپنے نحنو کی بھی یوز کرتے ہیں, ہوا کی بھی ضمیر یوز ہوتی ہے, تو ایک دفعہ نام آ جاتا ہے. صحیح ہے. تو جی یہ ہر زبان میں ہوتا ہے. تو اردو میں جو ضمائر ہوتے ہیں جیسے وہ ہو گیا, اس نے, اس ہو گیا, اور پھر بہت سارے ہوتے ہیں, اور وہ ضمائر جو ہوتے ہیں وہ ایک دفعہ نام لے لیتے ہیں اور پھر ہم یوز کرتے ہیں. اس نے کپڑے بدلے, اس نے کھانا کھایا, اور وہ سونے چلی گئی, ہے نا, اور وہ سونے چلی گئی, تو وہ کیا ہے, وہ بھی ضمیر ہے, اس نے بھی ضمیر ہے. انگلش میں ہی, شی اور اٹ ہوتا ہے, یہ ضمیر ہوتی ہے. دے بھی ہوتا ہے, وہ بعد میں ہم پڑھیں گے, دے. اور اس کے بعد جو ہے عربی میں کیا ہوتا ہے, ہوا اور ہی. یا ہوا کس کے لیے ہوتی ہے, ہی کے لیے, ہاں ہی کے لیے, اور یا شی کے لیے, یا شی کے لیے. ہاں. لیکن پھر اٹ کس کے لیے, اٹ کیوں آیا یہاں پہ, بے جان چیزوں کے لیے. ہاں جان چیزیں غیر عاقل غیر غیر عاقل عاقل کے لیے اٹ یوز غیر کریں گے. ہاں ٹھیک ہے, اٹ یوز کریں گے کیونکہ ہم ان کے لیے ہی شی نہیں یوز کر سکتے, غیر عاقل کے لیے, ہے نا. جیسے ہم نے کہا نا اٹ از اے بک, تو ہم تو نہیں کہیں گے, یہ تو نہیں کہیں گے نا شی از اے بک, ہی از اے بک, یہ تو نہیں کہیں گے نا, ہم کہیں گے اٹ از اے بک. تو ان کے لیے, غیر عاقل کے لیے ہم اٹ یوز کریں گے. ہوا کو, ہوا کا میننگ اٹ کریں گے بے جان چیزوں کے لیے, اور ہیا کا. صحیح ہے. جو مائک پہ ہیں ان کی اگر بچی کی آواز ہے تو ٹھیک ہے, لیکن باقیوں کی آ رہی ہے تو بہت بری بات ہے. انتا جو ہے یہ میل کے لیے, انتی میل کے لیے, ٹھیک ہے, فیمیل کے لیے. انا ہے اور نحنو, یہ سارے پروناؤنز ہیں. ٹھیک ہے, ان کی مزید ڈیٹیل جو ہے یہ بک 2 میں ہم پڑھیں گے, آگے جا کے پڑھیں گے ضمائر کے ٹاپک کے انڈر میں. ابھی صرف یہ بتا رہے ہیں یہاں پہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں, یہ نمبر 1 نمبر 2 یہ سب چیزیں ہم کیا پڑھ رہے ہیں, کوئی بتائے گا مائک کھول کے. ہاں دیکھیں, نکرہ کی ایک ہی قسم ہوتی ہے, نکرہ جو ہوتی ہے وہ تو تنوین والی ہوتی ہے, بات ختم. اقسام کس کی ہوتی ہے, معرفہ کی ہوتی ہے. تو معرفہ کی 7 اقسام, پہلی ہم نے پڑھ لی اسم علم خاص نام, دوسری ضمیر جو نام کی جگہ استعمال ہوتا ہے, اور تیسری کیا ہے, اسم اشارہ. اسم اشارہ. ٹھیک ہے, اسم اشارہ کیا ہوتا ہے, عربی زبان میں کسی چیز کی طرف اشارہ کرنے کے لیے استعمال ہونے والے الفاظ, مثلاً یہ دس کے لیے ہاذا اور ہاذہی, اور وہ دیٹ کے لیے ذالکا اور تلکا وغیرہ. اسماء اشارہ کی تفصیلات ہم آگے پڑھیں گے. بس یہ تفصیلات آگے پڑھیں گے اپنی جگہ پہ. یہ مذکر بھی ہوتے ہیں, مؤنث بھی ہوتے ہیں, کتنے ہوتے ہیں, جیسے ہم ضمائر کو بھی اسی طرح پڑھیں گے, کتنے ہوتے ہیں ٹوٹل, یہ سب بعد میں پڑھیں گے. اب بھی صرف آپ کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ معرفہ کون کون سی چیزیں معرفہ ہو سکتی ہیں. علم معرفہ ہو سکتا ہے, اور یہ سب نون ہے کیونکہ ان کے ساتھ اسم آ رہا ہے, اسم علم تو یہ بھی نون ہے, ضمیر بھی کیا ہے, یہ بھی اسم ہے, اشارہ بھی کیا ہے, اسم ہے, اور یہ سب معرفہ بھی ہیں, یہ سب معرفہ بھی ہیں, یعنی نکرہ نہیں ہے. نکرہ تو صرف تنوین والا ہوتا ہے بس. آگے کیا ہے, اسم موصول. ہاں اردو کے جو اور جس وغیرہ جیسے الفاظ کے مترادف استعمال ہونے والے عربی اسماء, مثلاً الذی, اللتی اور الذین وغیرہ. اسماء موصولہ کی تفصیلات بھی ہم آگے پڑھیں گے. تو یہ جو عربی میں الذی, اللتی, الذین جو ہوتے ہیں یہ جو یا جس کا معنی دیتے ہیں. اردو میں اس کا میننگ آتا ہے جو یا جس, ٹھیک ہے نا. تو یہ ان کو اسم موصول کہتے ہیں. صحیح ہے. اور پھر اس کے بعد نمبر 5 ایک کیٹیگری اور بھی بتائیے, وہ کیا ہے, کوئی اور آ کے پڑھ لیں ابھی. وحیدہ آپ آئیے, وحیدہ آپ مائک میوٹ کریں اسنا, وحیدہ آپ آئیے. معرب اللام, ال کے ذریعے سے معرفہ بنایا ہوا وہ اسم جس پر ال داخل ہو معرب باللام کہلاتا ہے. کسی نکرہ اسم کے شروع میں ال لگانے سے وہ معرفہ بن جاتا ہے. مثلاً کتاب سے الکتاب, کتابانی سے الکتابانی, کتب سے الکتب, مسلمون سے المسلمون. تو یہ سارے نکرہ ہیں, ٹھیک ہے. جب ال والے سالے کے ہیں یہ معرفہ ہیں. تو ایسے اسم کو جس کو ال لگا کے معرفہ بنایا جائے, جیسے کتاب, کتابانی, تو یہ کیا کہلاتے ہیں پھر, معرف باللام اسم. معرب باللام یعنی جن کو الف لام لگا کے معرفہ بنایا گیا ہے وہ کیا کہلاتے ہیں,
اوپر جو ہم نے معرب ٹائپس باللام پڑھی تھی نا وہ علم تھی، نمبر 2 ضمائر تھے ضمیر، اور نمبر 3 اشارہ تھا، اس کے اوپر تو الف لام نہیں لگایا تھا نا، اور اس اللہ زی پہ بھی نہیں لگایا تھا ہم نے، خود سے تو نہیں لگایا تھا، وہ تو چمٹا ہوا ہے اس کے ساتھ اللہ زی کے ساتھ، سوری یہ کیا ہے موصول، موصول، تو یہ جو اسم موصول ہوتے ہیں یہ بھی آپ کے جو ہوتے ہیں ان پہ الف لام نہیں لگاتے۔ معرف باللام اسم وہ ہوتا ہے جو پہلے نکرہ ہوتا ہے، اس پہ تنوین ہوتی ہے کتابن، اور پھر اس کو ہم معرفہ بناتے ہیں، کیسے بناتے ہیں؟ الف لام لگا کے۔ تو یہ 5ویں کیٹیگری ہوگی معرف باللام اسم کی، تو یہ بھی آپ کو 5 ہی پڑھائیں گے، باقی 2 جو ہیں بک 2 میں ہم پڑھیں گے انشاءاللہ۔ تو یہ آپ کا بیسک کورس نہیں ہے، یہ آگے بھی جائے گا، ہم آپ کو انشاءاللہ 4 کتابیں پڑھائیں گے، اور بہت سے لوگوں نے تو بکس بائی بھی کر لی ہیں، تو اس میں ایک بک کے اندر 4 کتابیں ہیں، اور وہ 4 ہم پارٹس پڑھیں گے انشاءاللہ۔ تو بالکل آسان ہے، جوڑے رہیے، صرف جوڑنا ضروری ہے آپ کا۔ تو یہ نکرہ ہیں سارے، یہ تنوین آ رہی ہے ان کے اوپر، اور یہ الف لام معرف باللام اسم ہے۔ تو میں اگر آپ سے پوچھیں کہ مسلمون نکرہ ہے یا معرفہ ہے تو آپ کیا کہیں گے؟ نکرہ، کتابانی نکرہ، نکرہ ہے، کیونکہ الف لام نہیں آ رہا اس کے اوپر، جب الف لام آ جائے گا تو وہ معرفہ بن جائے گا۔ تو اس کو ہم پھر ان لفظوں کو، اچھا علم کو ہم الف لام نہیں لگائیں گے، محمد ان کے اوپر الف لام لگا سکتے ہیں؟ نہیں لگا سکتے۔ کیوں نہیں لگا سکتے؟ کیونکہ یہ تو پہلے ہی معرفہ ہے، معرفہ ہے، ہاں معرفہ معرفہ ہے۔ ہے۔ یہ اس کو تنوین کی وجہ سے آپ یہ مت بولیے گا کہ یہ نکرہ ہے، ہر تنوین والا لفظ نکرہ نہیں ہوتا، تو محمد ان کو آپ نے تنوین کی وجہ سے نکرہ نہیں بولنا، یہ تو معرفہ کی پہلی قسم ہے، یہ تو معرفہ ہے۔ حامد، خالد، اوپر 2 پیشہ 2 آ رہے ہیں نا، تو وہ یہ سب جن پہ تنوین آ رہی ہے یہ تو علم ہے، یہ تو معرفہ کی پہلی قسم ہے، تو یہ معرفہ ہوئے نا، جی ان کو تو آپ نکرہ میں نہیں ڈالیں گے نا، سوچنے کی بات ہے۔ تو ایکسیپشن جو نا وہ ہر جگہ ہوں گے، تو دماغ آپ نے اپنا یوز کرنا ہے پھر کہ اچھا یہ نکرہ تو نہیں ہے، یہ تو معرفہ ہے، کیونکہ علم ہے تو علم تو معرفہ ہوتا ہے۔ ہم معرفہ کی اقسام پڑھ رہے ہیں نا، تو علم معرفہ ہے۔ ضمائر جو ہوتے ہیں، جیسے ضمیر کی مثال ہوا ہے، ہیا ہے، ہم ہے نا، تو یہ کیا ہیں؟ یہ بھی ان کے اوپر الف لام کبھی نہیں لگائیں گے، کیونکہ یہ تو پہلے سے معرفہ ہے، لیکن معرفہ ہے۔ ان کے اوپر بھی الف لام نہیں لگے گا۔ اشارہ پہ لگے گا الف لام؟ حاذا، حاذہ پہ نہیں لگے گا، کیونکہ وہ پہلے سے معرفہ ہے۔ اسم موصول اللہ زینا، اس پہ بھی نہیں لگے گا، کیونکہ اس پہ آلریڈی اللہ نے لگا کے ہمیں چمٹا کے دیا ہوا ہے، وہ تو اسی طرح ہے، اس کے اوپر الف لام نہیں لگا ہوا، وہ لفظ ہی ایسا ہے، ٹھیک ہے۔ وہ اللہ زینا کے ساتھ بھی معرفہ ہے، اور وہ اللہ زینا اس کے ساتھ الف لام چمٹا ہوا ہے، وہ الگ سے الگ نہیں ہو سکتا، تو وہ معرفہ ہی ہے۔ تو یہ تو 4 پہلے سے معرفہ ہیں، تو ان کے اوپر آپ الف لام نہیں لگا سکتے۔ صرف کس کے اوپر الف لام لگا سکتے ہیں؟ جو معرف باللام کس کو بنائیں گے؟ جو پہلے جس پہ تنوین لگی ہوگی، تنوین والے پہ آپ صرف الف لام لگا سکتے ہیں، پھر وہ معرفہ بنے گا۔ علم پہ نہیں لگا، ضمیر پہ نہیں، اشارہ پہ نہیں، موصول پہ نہیں، صرف تنوین، کتابن، اور یہ بھی دیکھیں یہ نکرہ ہے لیکن ساؤنڈ سے ہے نا، جی تو یہاں پر یہ کتبن اور مسلمونہ بھی نکرہ ہے، یہ سب نکرہ ہے، ان کو جب معرفہ بنائیں گے تو الف لام لگائیں گے۔ اچھا جی، اب آپ پڑھیے آگے، کوئی نئی سسٹر آ جائیں۔ فاطمہ آپ آئیے، ہینڈ تو ریز نہیں ہے لیکن آ جائیں۔ میں چاہتی ہوں نئے لوگ جو پہلے نہیں آتے نا وہ آئیں، تاکہ ان کی گھبراہٹ نکلے نا۔ کون آیا؟ کس کا مائک؟ ہاں فوزیہ آئیں، فوزیہ چلیں فوزیہ۔ معرفہ کی اقسام ہم نے پڑھ لی، کتنی اقسام پڑھی ہیں معرفہ کی؟ 5، علم، ضمائر، اشارہ، اسم موصول، معرف باللام اسم، 5 اقسام۔ 2 اور بھی ہوتی ہیں، ٹوٹل 7 ہوتی ہیں، اوپر انہوں نے بتایا تھا نا 7 اقسام ہوتی ہیں، جی لیکن ہم 2 جو ہیں وہ بعد میں پڑھیں گے، وہ ابھی آپ کے لیے ضرورت نہیں ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے۔ تو فوزیہ آپ پڑھ رہی ہیں کہ وحیدہ پڑھ رہی ہیں؟ کون پڑھ رہے؟ 2 مائک آن ہے۔
मैं ही पढ़ूं वहीदा। हाँ वहीदा आप पढ़। अल में हमजा हम को हमजतुल वस्ल कहते हैं, जबकि लाम लाम तारीफ कहलाता है। नहीं हम कहाँ से, यहाँ से पढ़ रहे हैं, चलें ठीक है। देन अल में हमजा को हमजतुल वस्ल कहते हैं, जबकि लाम को लाम तारीफ कहलाता है। अब ये अल कहाँ हम्म। इस्तेमाल हुआ है? ये अल अल कहाँ? जो हम नाकिरा को हमने मारिफा बनाकर तो अल, वहां पे अलिफ लाम इस्तेमाल हुआ है। अच्छा अब मारिफा बनाने वाली चीज क्या है इसमें, लाम है या हमजा है, ये पता करना है। ये हमजा अल हमजा नहीं, दोनों नहीं बनाते, दोनों नहीं बनाते। ये लाम जो है इसको लाम तारीफ कह रहे हैं ना, लाम को लाम तारीफ कह रहे हैं ना। ये तारीफ उर्दू वाली तारीफ नहीं है, ये तो मारफा बनाना है ना, वो है। तो मारफा कौन बना रहा है? ये लाम बना रहा है, अलिफ हमजा नहीं बना रहा। हमजा तो हमजातुल वस्ल है। हमजातुल वस्ल क्या होता है? चलिए पीछे उसको से भी मिलाने देखिए। पे गिर जाते हैं। बिल्कुल, हमजातुल वस्ल वो होता है जो पीछे से मिलाने से अपनी हरकत को गिरा देता है, अलिफ बन जाता है। तो अगर अल किताब को हम पीछे से पढ़ेंगे, ये अल किताब लिखा हुआ है, पीछे से मिलाएंगे तो ये क्या बन जाएगा? वल किताब बन जाएगा ना। तो ये अलिफ ने क्या किया? ये हमजा वसली था, इसने अपनी हरकत को गिरा दिया। और इसके मुकाबले में एक और हमजा होता है, वसली के मुकाबले में, वो क्या होता है? हमजतुल कता। हाँ कतई, हमजतुल कतई, या उसको आसान जुबान में कह रहे हैं हमजा असली। हमजा असली, असली जैसे असली घी होता है ना, हमजा असली। और ये नकली कह लें, ये नकली था जो उसने अपनी हरकत गिरा दी। लेकिन इसको हम क्या कहेंगे? हमजातुल वसल, और इसको कहेंगे हमजातुल असल, असली हमजा। असली हमजा जो होता है वो अपनी हरकत पीछे से मिलाने से नहीं गिराता। ठीक है, मसलन कोई लफ्ज बताइए। इन्ना, अब इन्ना में जो हमजा आ रहा है आप पीछे से मिलाएं, क्या ये अपनी हरकत गिराएगा? नहीं, नहीं गिराएगा। वॉ लगाएं, वरना तो नहीं पढ़ेंगे ना। नहीं, तो इसने अपनी हरकत को कायम रखा है, तो ये असली है। ठीक है, और जो अपनी हरकत को गिरा देता है वो क्या है? वसली है। तो पढ़ने में मिला के पढ़ने से पता चल जाता है ये वसली है या असली है, तो असली है ना। तो असली कौन सा होता है? जो अपनी हरकत को नहीं गिराता, बरकरार रखता है। और जो बरकरार नहीं रख सकता बेचारा, गिरा देता है, उसको गिरानी पड़ती है, वो होता है वसली। यहाँ पर ये बता रहे हैं कि जो अलिफ लाम का हमजा है ये तो वसली है। इस पॉइंट को भी नोट करना है। अलिफ लाम का हमजा वसली होता है, पीछे से मिलाएंगे तो अपनी हरकत को ड्रॉप करेगा। ठीक है, जैसे यहाँ पर भी ये हमजा है, ये हमजा, ये सारे वसली हैं, क्योंकि जब इसको मिलाएंगे ना तो फिर ये अपनी हरकत को गिराएगा। तो ये जो अलिफ लाम के अंदर दो हरफ हैं, एक हमजातुल वस्ल है और एक लाम तारीफ है। ये सुकून वाला लाम जो है ये लाम तारीफ है, ये मारफा बना रहा है, ये लफ्ज को मारफा बना रहे। हम तो कह देते ना अलिफ लाम ने बनाया, है ना, अलिफ लाम ने मारफा बना दिया, किताबुन को किताबन अलिफ लाम लगाया। तो वो तो बच्चों वाली बात है यार, हम लोग बड़े लोग हैं माशाल्लाह, तो हमें थोड़ा सा नॉलेज लेना चाहिए। और ये किताब में भी बता रहे हैं आपको, मैं अभी दोबारा पढ़वाती हूँ आपसे। तो इसमें लाम जो है वो लाम तारीफ है, वो मारफा बना रहे हैं, और पीछे वाला हमजा जो है वो हमजा वसल है। दो बातें याद रखनी है आपने। अलिफ लाम में हमजा जो है वो हमजातुल वसल है, यानी वो असली नहीं है, वसली है। वसल का मतलब होता है मिलाना, मौसूल होना। तो वो मिलाने पे चूंकि अपनी हरकत गिरा देता है, इसलिए उसको वसल कहते हैं। ठीक है, और लाम क्या है? लाम तारीफ है। लाम तारीफ का क्या मतलब है? तारीफ किया हुआ लाम नहीं, वो लाम जो मारफा बनाता है नकरा को, ये मतलब है यहाँ पे। तो ये लाम जो है ये नकरा को मारफा बनाने के लिए आता है। अच्छा अब आप पढ़िए आगे। मुअर्रब बिल लाम के माकबल कोई लफ्ज आ जाए तो मिलाकर पढ़ते हुए हमजतुल वस्ल का हमजा पढ़ने में नहीं आता, सिर्फ लिखने में रह जाता है। मसलन ज़ालिका प्लस अल किताब, ज़ालिकल किताबु। आप देखिए कितनी मशहूर मिसाल है। अलिफ लाम मीम के बाद पहली आयत जो आती है ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, तो इसमें आप देखें अल किताब में ये हमजा वसल था
اور یہ لام لام تعریف تھا، یہ معرفہ بنا رہا ہے، ٹھیک ہے. اور یہ جو حمزہ ہے یہ وصل ہے، اور یہ جب ملائیں گے ذالکہ کے ساتھ تو وہ اپنی حرکت کو گرا دے گا، الف بن جائے گا نا، بلکہ بن گیا ہے. یہاں پر جب ہم نے اس کو ملایا تو اس نے اپنی حرکت گرا کے وہ الف بن گیا. چلیں آگے پڑھیے، یہ پوائنٹ سمجھ آ رہے ہوں گے آئی ہوپ. جی. چلیں ال آگے. میں لام ساکن کی ادائیگی کبھی کی جاتی ہے اور کبھی لام صرف لکھا رہ جاتا ہے، اس کا تلفظ نہیں کیا جاتا ہے. مثلاً القمر، الشمس. اب یہ جو آپ نے لام تعریف لگایا ہے نا، یہ تو حمزہ وصل تھا، یہ لام تعریف ہے. یہ کبھی پڑھنے میں آتا ہے اور کبھی نہیں آتا، کبھی اس کی ادائیگی کی جاتی ہے اور کبھی اس کو سکپ کر دیا جاتا ہے. مثلاً القمر میں کیا ہے، یہ لام پڑھا جاتا ہے، پڑھا جا رہا ہے. اور الشمس میں کیا کیا جا رہا ہے، لام کو لام سکپ کیا جاتا ہے. سکپ کیا جا رہا ہے. اس وجہ سے اب کیا ہوتا ہے کہ قمری اور شمسی حروف بن جاتے ہیں، قمری حروف یا شمسی حروف بن جاتے ہیں. اب اس میں مجھے بتائیے اس لفظ کے اندر قمری حرف کون سا ہے؟ الف ہے، لام ہے، یا کاف ہے، یا میم ہے، یا را ہے؟ کون سا حرف، ایک لیٹر بیچ میں سے آپ کا کاف ہے، جو لام کے بعد آ رہا ہے. لام تو لام تعریف ہے، جی. اس کو تو پڑھنا ہے یا نہیں پڑھنا، سکپ کرنا ہے یا پڑھنا ہے. اس کے بعد جو حرف آئے گا نا وہ یا تو قمری ہوگا یا پھر وہ شمسی ہوگا. قمری کب ہوگا؟ جب لام پڑھا جائے گا. شمسی کب ہوگا؟ جب لام کو سکپ کیا جائے گا. یہ دو مثالیں اگر آپ یاد کر لینا تو پھر سارا مسئلہ حل ہو جاتا ہے. تو شمسی میں پھر شمسی حرف کون سا ہے بتائیے؟ شین. شین ہے، لام نہیں ہے. لام تو لام تعریف ہے، یہ حمزۃ الوصل ہے. ہر ایک چیز کو الگ الگ پہچانے. یہ حمزۃ الوصل ہے، یہ اپنی حرکت گراتا ہے اس لیے وصل کہتے ہیں. حمزۃ الوصل کیا ہوتا ہے؟ جو حرکت نہیں گراتا. ٹھیک ہے، جیسے انا کا حمزہ ہو گیا. اور بھی لفظ ہوتے ہیں، الہ ہوتا ہے، الہ کا حمزہ بھی آپ دیکھیں تو یہ حمزہ ہی ہے نا یہ. اور کیا ہے؟ یہ حرکت آ گئی، الف سے حمزہ ہے. اب اس کے پیچھے واو لگائیں، کچھ بھی لگائیں، یہ اپنی حرکت نہیں گرائے گا، الہ ہی پڑا جائے گا. تو یہ اصلی حمزہ ہے. یہ والا جو حمزہ ہے نا الف لام کا حمزہ، یہ وصلی ہوتا ہے. اس کے علاوہ اور بھی ہوتے ہیں، پھر بتاؤں گی کون کون سے ہوتے ہیں. تو یہ اس کے بعد لام تعریف آ گیا. پھر یہ جو لام کے بعد حرف آئے گا نا یہ ہوگا شمسی یا قمری. سمپل سی بات ہے، جس پہ تشدید آ جائے گی، اس میں لام اسکپ ہوگا تو وہ شمسی ہوگا. اور جس میں لام دیکھے سکون آ گیا نا، یہ پڑھا جا رہا ہے القمر، لام پڑھا جا رہا ہے، تو یہ آپ کا کاف کیا ہو گیا؟ یہ آپ کا لیٹر ہو گیا. تو یہ سوال میں کرتی رہوں گی تاکہ آپ کو چیزیں جو ہے نا یاد رہیں. اچھا اس کے بعد کیا ہے؟ اس بات کا فیصلہ متعلقہ نکرہ اسم کے پہلے حرف سے کیا جاتا ہے. اس اعتبار سے حروف الہجا کی تقسیم دو طرح سے کی جاتی ہے. قمری حروف جن پر اچھا اس کو سمجھا القمر. آپ نے کیا کہا انہوں نے؟ اس بات کا فیصلہ کہ یہ قمری ہے یا شمسی ہے متعلقہ نکرہ اسم کے پہلے حرف سے کیا جاتا ہے. اصل میں یہ کیا تھا؟ نکرہ کیا تھا؟ یہ قمر. قمر. تو قمر کا پہلا حرف کیا ہے؟ قاف. قاف ہے. تو یہ قاف کیا ہے؟ یہ آپ کا اگر لام پڑھا جا رہا ہے تو یہ آپ کا کیا ہے؟ قمری حرف ہے. قمری. اور اس میں آپ کا شمسن تھا نا پہلے. جی. ٹھیک ہے، پھر معرفہ بنانے کے لیے الف لام لگایا نا. تو یہ شمسن تھا، تو شمسن کا پہلا لفظ شین ہے، تو یہ شمسی ہوگا نا. الف تو حمزہ تو ہے، حمزۃ الوصل، اور آگے لام جو ہے وہ تو لام تعریف ہے. تو یہ جو پہلا حرف نکرہ کا ہے نا یہ والا آپ کا شمسی ہوگا یا قمری ہوگا. اب قمری حروف کیا ہیں؟ جن پر القمر کے اصول کا اطلاق ہوگا. یعنی کیا مطلب ہے اس کا؟ القمر کے پیٹرن پہ جو آئیں گے. ہاں، یا جن میں لام پڑا جائے گا. اور ان میں وہ لام پڑے جو ہوگا خود نہیں ہوگا قمری حرف، اس کے بعد والا ہوگا. بعد والا حرف. جب وہ نکرہ تھا نا تو اس کا پہلا حرف کاف تھا، تو وہ والا ہوگا. شمسی حروف جن پر الشمس کے اصول کا اطلاق ہوگا. قمری حروف یاد کرنے کے لیے ایک جملہ یاد کرنا کافی ہے. حق کا خوف عجب غم ہے. چلیں ٹھیک ہے، جملہ اگر آپ کو یاد ہوتا ہے تو کر لیں. حق کا خوف عجب غم ہے، ایک جملہ بنا دیا. اس میں جتنے بھی لیٹر آ رہے ہیں وہ کون سے لیٹر ہیں؟ قمری. قمری ہیں. یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ یہ قمری ہیں. خاف قمر میں ہی آتا ہے نا. جی. خا بھی قمر میں آتا ہے. اچھا ابھی اس سے جیسے ابھی ہم ہا سے بنائیں، ہا سے کوئی لفظ بنائیں، کیا بنتا ہے؟ الحمد بنایا تھا ہم نے.
الحق الحمد کے اندر جو ہے یہ ہا جو ہے یہ کمری ہے کیونکہ لام پڑھا جا رہا ہے. القلم، القلم میں بتائیں قاف کیا ہے، شمسی ہے کمری ہے؟ قمری. الکتاب. یہ سارے کمری ہی ہیں. کال کتاب، ٹھیک ہے. اس کے بعد الف آ رہا ہے تو الف خود بھی کیا ہے، کمری حرف ہے. قمری. مثلا ہم کہتے ہیں ابن، ابن نکرہ ہے نا. جی. اچھا اس میں ابھی آپ مجھے بتائیں کہ یہ کیا ہے، کمری ہے یا شمسی ہے؟ قمری. کیسے پتہ چلے گا؟ الف لام لگائیں گے تو پتہ چلے گا نا. الف لام سے. ہاں الف لام لگائیں گے تو یہ آپ کا لام پڑھا الابو. جا رہا ہے نا. جی الابو. لام پڑھا جا رہا ہے تو یہ جو الف ہے، یہ کا کے بعد جو الف آ رہا ہے یہ کمری، یہ سارے کمری حرف ہیں، ہے نا، سارے ہی. عین سے کوئی بنائے، عین العلم، سے. العلم، العلم. ٹھیک ہے نا. العلم تو عین کیا ہے، کمری ہے یہ عین شمسی؟ قمری. کمری ہے کیونکہ یہاں پہ آ رہا ہے نا. صحیح ہے، تو اس کا لام بھی پڑھا جا رہا ہے. تو یہ جتنے بھی حروف ہوں گے ان کے لام پڑھے جائیں گے، تو یہ کمری حروف ہیں. اس کے علاوہ جو ہوں گے نا، یہ کتنے ہیں ٹوٹل آپ کو پتہ ہے؟ 14. 14 ہیں. اور جو شمسی ہیں جو اس کے اندر نہیں آ رہے، مثلا شین نہیں آ رہا ہے نا، دال وہ نہیں بھی آ رہا، 14. تے نہیں آ رہا، تو وہ سارے کیا ہیں، شمسی. وہ بھی 14 ہے. شمسی ہیں. اور ان میں لام، ہاں وہ بھی 14 ہے. تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ آپ کے جو ٹوٹل الفابیٹس ہیں وہ 28 ہی ہیں. یہ اتھینٹک بات ہے. تو آپ نے 29 نہیں لکھنا اگر ٹیسٹ میں آئے تو. اچھا اب یہاں سے پڑھیے، کوئی اور آ جائے، سب کو موقع دیں. جی فوزیہ آپ آئیں گی؟ ہاں میں جی پڑھی. مندرجہ بالا جملے میں 14 حروف استعمال ہوئے ہیں جو سب کے سب حروف قمری ہے. 14 حروف شمسی ہے. ہم جانتے ہیں کہ کل حروف 28 ہے. ال کس داخل نہیں ہوگا سوائے اس کے کہ اہل زبان داخل کرے، مثلا الروم، القاہر، العباسن. العباسن تو نہیں ہو سکتا، الف لام بھی آئے اور تنوین بھی آئے، یہ تو قیامت تک نہیں ہو سکتا. کیا ہوگا؟ الابا، الباسو ہوگا، سو ہوگا نا، سین پہ پیش آئے گا، ایک پیش آئے گا. الف لام آ جائے تو تنوین نہیں آ سکتی. صحیح ہے. جیسے دو سوکنے ہوتی ہے نا، وہ ایک جگہ پہ نہیں رہ سکتی. نہیں رہ سکتی. ٹھیک ہے. تو بالکل یہ ایسے ہی ہے، جیسے دو وہ ہوتی ہے، ایک ہی میاں کی دو بیویاں، وہ ایک جگہ پہ نہیں رہ سکتی. وہ کہتی ہیں ہمیں الگ الگ چاہیے سب کچھ. تو وہ بالکل یہ ایک ہوگا تو دوسرا نہیں ہوگا، یہ ہوگا تو یہ والا نہیں ہوگا. عباس سن ہوگا تو الف لام نہیں ہوگا. اچھا جی، تو یہاں پر کیا فرما رہے ہیں یہ کتاب والے؟ الف لام کسی معرفہ اسم پہ داخل نہیں ہوگا. یہ بات میں نے پہلے ایکسپلین کی ہے. اس کا کیا مطلب ہے فوزیہ؟ الف لام کسی معرفہ اسم پہ نہیں آئے گا. کون بتائے گا اس کا جواب؟ کیونکہ وہ پہلے سے ہی معرفہ ہاں ہوتے وہ ہیں. پہلے سے ہی معرفہ ہے، ٹھیک ہے نا. لیکن اس میں بھی ایکسیپشن ہے کہ معرفہ کے اوپر بھی الف لام آ سکتا ہے، ٹھیک ہے. اور وہ اس کا اختیار کس کو ہے؟ اہل زبان کو ہے. اہل زبان کو. وہ خود لگائیں گے تو لگے گا. انہوں نے پاکستان پہ نہیں لگایا تو نہیں لگا، ایران پہ، افغانستان پہ نہیں لگایا، اور روم پہ لگا دیا، روم پہ لگا دیا. الہند پہ لگا دیا، انڈیا پہ لگا دیا، چائنا پہ لگا دیا، فلپین پہ لگا دیا. تو یہ ان کی مرضی ہے کس پہ لگائیں. عباس کیا ہے؟ علم ہے نا، علم ہے جی. نا. اب انہوں نے خود لگا دیا. حسن اور حسین پہ عربوں نے خود لگایا، تو ہم اس کو ریموو بھی نہیں کر سکتے. وہ انہوں نے لگایا ہے، ہمیں لگا کے ہی پڑھنا ہے. دیکھیں کچھ ایسے ہوتے ہیں جیسے مکہ پہ نہیں لگا، مدینہ پہ لگا ہے. پاکستان پہ نہیں لگا. ہاں مدینہ پہ لگا ہے، ریاض پہ لگا ہے. تو یہ ان کی مرضی ہے نا. جی. تو یہ جن پہ انہوں نے لگایا ہے ان پہ ہم نہیں لگا، ان پہ ہم بھی لگائیں گے، اور جن پہ انہوں نے نہیں لگایا وہ معرفہ ہے، ہم اس پہ نہیں لگائیں گے. اصل بات ہے کہ معرفہ پہ اصل لام، معرفہ پہلے سے معرفہ ہوتا ہے، اس پہ الف لام نہیں آتا.
لیکن ایکسیپشن کیا ہے؟ اگر عربوں نے لگا دیا تو پھر ہم اس کو ویسے ہی لیں گے. جیسے کسی عربوں نے کسی کو سمائی مونس کہہ دیا تو ہم بھی اس کو مونس ہی کہیں گے. پھر اس میں کوئی علامت بھی نہیں ہے، اس کا جوڑا بھی نہیں ہے، لیکن اس کو وہ مونس کہتے ہیں تو ہم نے بھی کہنا ہے، ہمارے پاس کوئی چارہ ہی نہیں ہے. صحیح ہے. تو بالکل اسی طرح جو معرفہ اسم ہوتے ہیں ان پہ الف لام نہیں داخل ہو سکتا، قانون ہے یہ، وہ پہلے سے معرفہ ہے. لیکن اگر عربوں نے لگا دیا تو پھر ہمیں ایز اٹ لینا پڑے گا. آگے کے عربی کا عربی کا ال انگریزی کے آرٹیکل دا کے مشابہ ہے. جس طرح انگریزی زبان میں دا کاؤ سے مراد کوئی مخصوص گائے بھی ہو سکتی ہے اور گائے کی پوری جنس بھی، اسی طرح عربی میں ال انسان سے مراد کوئی متین انسان بھی ہو سکتا ہے اور نسل انسانی بھی. بالکل ٹھیک ہے. تو انہوں نے مثال دی ال انسان کا. اس کا کیا ترجمہ ہوتا ہے؟ انسان ترجمہ ہوتا ہے یا تمام انسان ترجمہ ہوتا ہے؟ انسان. نہیں. تمام انسان. الحمدو کا کیا ترجمہ کرتے ہیں؟ تمام تعریف. تمام تعریفیں. تو یہ الف لام پھر معرفہ بنانے کے لیے تو نہیں ہے. ہر الف لام معرفہ بنانے کے لیے نہیں ہوتا ہے کہ نکرہ کو اٹھا کے الف لام معرفہ بنا دو. کچھ الف لام جو ہوتے ہیں ان کا میننگ تمام ہوتا ہے. العالمین، تمام جہانوں کا رب. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ الف لام کیا ہے؟ یہ دا کے مشابہ ہے. ٹھیک ہے. جیسے دا کو، البقرہ. انگلش میں دا کو کہتے ہیں اور اردو میں کیا کہتے ہیں البقرہ کو؟ گائے. صرف گائے. دا کو نہیں کہیں گے بلکہ گائے کہیں گے. صرف ایک گائے بھی نہیں کہیں گے. بقرہ تن ہوگا تو ایک گائے کہیں گے، البقرہ ہوگا تو صرف گائے کہیں گے. انگلش میں دا کو کہیں گے. خاص ہو گئی نا، دا کو کہیں گے. انسان ایک انسان اور الانسان کوئی خاص انسان. اور پھر اس کا وہ کہہ رہے ہیں کہ پوری جنس پہ بھی بولا جاتا ہے، یعنی تمام انسان. یہ بالکل مشکل باتیں نہیں اور ان کو بھی سمجھنے کی بھی ضرورت نہیں. بس یہ دیکھ لیں کہ الف لام سارے کے سارے جو ہوتے ہیں نا ان کا میننگ دا ہی نہیں ہوتا، بلکہ ان کا میننگ کیا ہوتا ہے؟ تمام بھی ہوتا ہے. تمام. دیکھیں الحمدو میں ہم کیوں نہیں کرتے، کیوں تعریف کرتے ہیں؟ تمام انسان تمام تعریفیں، تمام شکر اللہ کے لیے ہیں، یہی ترجمہ کرتے ہیں نا. اور اس کے بعد وہ تمام جہانوں کا رب ہے. العالمین کے اوپر جو الف لام آ رہا ہے اس کا ہم تمام ترجمہ کر رہے ہیں. تو کبھی کبھی تمام بھی ہوگا اور وہ کبھی کبھی ہوتا ہے، ہر دفعہ ہر جگہ نہیں ہوتا. ہر جگہ تو صرف الف لام جو ہوتا ہے وہ معرفہ کے لیے ہوتا ہے. کبھی کبھی اس کا ترجمہ الانسان، تمام انسان خسارے میں ہے. جتنے بھی ہیں اس میں سب آ جاتے ہیں. مرد جنس کا کیا مطلب ہے؟ پوری انسانیت کی بات ہو رہی ہے. پوری انسانیت خسارے میں ہے. اس میں بچے، بوڑھے، عورتیں، جوان سب آ جاتے ہیں. تو یہ پوری نسل انسانی پہ بولا جا رہا ہے، اس لیے اس کا معنی تمام آ رہا ہے. تو الحمد کے اوپر جو تمام آتا ہے وہ پھر تمام تعریفیں، چھوٹی بڑی ہر طرح کی. جو ہم انسانوں کی تعریف کر رہے ہوتے ہیں نا وہ بھی اللہ کی تعریف ہوتی ہے، کیونکہ انسان کو بھی اللہ تعالیٰ نے ہی بنایا ہے نا، اس میں وہ وصف بھی اللہ تعالیٰ نے ہی پیدا کیا ہے نا. تو ہم جب کسی انسان کی تعریف کرتے ہیں تو ہم اصل میں بیسیکلی اللہ کی کر رہے ہوتے ہیں. تو کیا ہو گیا؟ وہ تمام تعریفیں یعنی پھر اللہ کے لیے تمام شکر. اگر ہم کسی بندے کا شکریہ تھینکس بولتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم اللہ کو بھی شکر کر رہے ہیں کہ اس بندے کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی کہ اس نے ہمارا کوئی کام کیا. تو پھر ساری یہ چیزیں تو الف لام کا کتنا پیارا میننگ ہو گیا نا ابھی. ٹھیک ہے. تو صرف گائے بھی ہو سکتا ہے اور پوری جنس پہ بھی ہو سکتا ہے، پورے انسانوں پہ بھی ہو سکتا ہے، ایک انسان پہ بھی بولا جا سکتا ہے. ایک انسان تو انسان ہوگا نا، ایک انسان. لیکن جب الف لام آ جاتا ہے تو پھر تمام انسان. ٹھیک ہے. چلیں اس کے بعد یہاں پہ کریں نکرہ اور معرفہ. بس ایک دو جملے پڑھ کے شروع، کلاس کا ٹائم اوور ہے. نکرہ اور معرفہ کے ترجمے میں پڑھ لیں آپ ہی فوزیہ. ایک فوزیہ ذوالفقار بھی ہے نا. آپ کا مائک شاید تنگ کر رہا ہے آپ کو.
مس میں پڑھ دیتی ہوں. ہاں پڑھ دیجیے. نکرہ اور معرفہ کے ترجمے میں فرق کرنے کے لیے اردو میں نکرہ کے ساتھ عام طور پر کوئی ایسا یا کچھ جیسے الفاظ کا اضافہ کیا جاتا ہے. مثلاً اب کتاب. نکرہ اسم کیا ہوتا ہے؟ جس پہ تنوین آتی ہے. نکرہ وہی ہوتا ہے جس پہ تنوین آتی ہے. اس کا ترجمہ ہم ایک بھی کر سکتے ہیں، ایک کتاب، کوئی کتاب، ہے نا. اور جمع ہوگا تو کچھ کتابیں. پھر تو ہم ایک کتاب یا کوئی کتاب نہیں کریں گے نا، پھر ہم کریں گے کتبن کے ساتھ کیا ترجمہ کریں گے؟ کچھ کتابیں. کچھ کتابیں. ٹھیک ہے نا. اور ایسا تو بہت کم یوز ہوتا ہے، لیکن یہ 3 معنی ایک، کوئی اور کچھ، یہ ضروری ہے. ٹھیک ہے، چاروں یاد کر لیں تو اور اچھی بات ہے. تو یہ بھی امپورٹنٹ ہے کوشچن ٹیسٹ کے حساب سے. تو پھر نکرہ اور معرفہ کے ترجمے میں فرق کرنے کے لیے، تو نکرہ کا ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ ایک، کوئی، ایسا یا کچھ جیسے الفاظ کا اضافہ کیا جاتا ہے. مثلا کتاب کا مطلب کیا ہوگا؟ یہ نکرہ ہے نا، کتابن ہے، یہ الف لام نہیں آ رہا، ایک یا کوئی کتاب. کتبن کا ترجمہ کچھ کتابیں. قلم کا مطلب ہوتا ہے ایک یا کوئی قلم، ہے نا. نکرہ جس کو ہم جانتے نہیں، کوئی بھی قلم. اقلام کچھ قلم. تو یہ الکتاب کتاب ہو گئی. اب دیکھیں اس کا آپ ایک کتاب ترجمہ نہیں کریں گے یا تمام کتابیں ترجمہ نہیں کریں گے الکتاب کا. ٹھیک ہے، کیونکہ معرفہ ہے. ہاں، نکرہ سے معرفہ بنایا ہے. اس میں یہ حمزۃ الوصل ہے، یہ لام تعریف ہے. اور کتاب کیا ہے؟ نکرہ تھا، اس کو معرفہ بنایا الف لام لگا کے. ٹھیک ہے. اور معرفہ کون کر رہا ہے اس میں سے؟ کتابن کو معرفہ کون کر رہا ہے؟ حمزہ یا لام؟ لام. اس کو لام تعریف کیوں کہتے ہیں؟ معرفہ بنانے والا لام. لام تعریف کا مطلب ہوتا ہے وہ لام جو معرفہ بناتا ہے. ٹھیک ہے، کسی نکرہ کو معرفہ میں چینج کرتا ہے، وہ لام تعریف ہوتا ہے. تو یہ لام تعریف ہے، یہ معرفہ بنا رہا ہے، کتاب کو الکتاب کر رہا ہے. اچھا، ترجمہ کیا کریں گے؟ انگلش میں کیا کریں گے الکتاب کا ترجمہ؟ کتاب. کتاب. دا بک. لیکن اردو میں ایک کتاب نہیں کریں گے، کچھ بھی نہیں لگائیں گے ساتھ، صرف کتاب، صرف کتابیں. ٹھیک ہے، دا بکس ہوتا ہے لیکن اردو میں آ کے صرف کتابیں رہ جائے گا. اگر کتبن ہوگا تو کچھ کتابیں. ٹھیک ہے، اگر صرف کتبن نکرہ ہوگا تو کچھ کتابیں، اور اگر الف لام لگے گا تو پھر صرف کتابیں ہوگا. ٹھیک ہے. اور انگلش میں دا بکس ہوگا. القلم قلم ہو جائے گا، صرف قلم. اور دا پین. دا پین تو انگلش میں ہوگا نا، اردو میں کیا ہوگا؟ ایک قلم بھی نہیں ہوگا، صرف قلم ہوگا. صرف قلم. الکلام. الکلام. اب دیکھیں یہاں پر آپ کا وہی سوکن والا بات ہو گئی نا، کہ یہاں پر الف لام آ گیا ہے تو اب تنوین نہیں آ سکتی، وہ روٹ کے وہ بھاگ جائے گی. استاذہ یہاں پر ذالک الرجل عاقل ایک ہو گیا، اور ذالک الرجل العاقل الگ ہو گیا نا. ذالک الرجل عاقل. ہاں، الرجل عاقل. یہ عاقل کیا ہے؟ نکرہ ہے جی. اور یہ کیا ہے؟ یہ آپ کا معرفہ ہے. ٹھیک ہے. اور یہ بھی معرفہ ہے. یہ کیوں معرفہ ہے؟ یہ تو الف لام کی وجہ سے معرفہ ہے نا. تو یہ کیوں معرفہ ہے؟ الف لام کی وجہ سے وہ بھی خاص ہو گیا. ذالک اس میں اشارہ ہے، وہ تو نہیں، وہ ویسے اس پہ الف لام نہیں آ رہا ہے، وہ ویسے ہی معرفہ ہے نا، ضمائر کی طرف وہ ویسے ہی معرفہ ہے. تو جو ویسے ہی معرفہ ہوتا ہے اس پہ الف لام نہیں آتا. یہ چونکہ رجل تھا، نکرہ تھا، تو الف لام لگا کے رجل کیا ہے. اور عاقل کو ہم نے نکرہ ہی رہنے دیا. وہ کیوں رہنے دیا جملے میں؟ وہ ہم بعد میں پڑھیں گے، جملہ اسمیہ میں پڑھیں گے جا کے. ٹھیک ہے. العاقل اگر آ گیا تو العاقل آ گیا تو پھر وہ اس کی صفت بن جائے گا. اچھا. اس لیے عاقل لانا یہ خبر ہے. آپ مجھے آگے آگے لے کے جا رہے ہیں، میں جانا نہیں چاہ رہی. یہ خبر ہے اور یہ مبتدا ہے پورا. یہ دونوں ملا کے کسی بھی مرکب کو توڑ نہیں سکتے. تو یہ مبتدا ہے اور یہ خبر ہے. خبر ہمیشہ نکرہ ہوتی ہے. یہاں پر ہم کوئی خاص آدمی کی مطلب وہ ایک خاص آدمی نہیں بولیں گے ہم وہاں پر. یہاں پر خالی ہم بولیں گے آدمی عاقل ہے، عقل مند ہے. وہ آدمی عقل مند ہے. ہاں، تو یعنی آپ ہم کسی خاص بندے کی بات کر رہے ہیں نا. بولیں گے صرف آدمی. ٹھیک ہے، صرف آدمی بولیں گے، لیکن ہے تو وہ خاص نا، الف لام آ رہا ہے اس پہ. بولیں گے آدمی، وہ آدمی عقل مند ہے. عقل مند ہے.
तो तर्जमा जो करेंगे सिर्फ आदमी करेंगे, अच्छा, ठीक है, एक आदमी नहीं करेंगे। एक आदमी नहीं करेंगे। हाँ, मेरा बोलने का मतलब यही था कि वो आदमी अक्लमंद है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल वही बात है जो यहाँ पे हुई है ना, कि सिर्फ किस में तर्जमा करेंगे, आदमी में करेंगे। अच्छा, यहाँ पे हमने एक में तर्जमा क्यों नहीं किया, ये भी एक पॉइंट आ गया ना, तनवीन आ रही है तो वो आदमी एक अक्लमंद है, क्योंकि तनवीन आ जाए तो हम क्या तर्जमा करते हैं, एक का करते हैं या कोई का करते हैं, है ना, सही है। तो अब हमने क्यों नहीं किया यहाँ पे, हमने, अब ये सोचने की बात है, इसका जवाब मैं नेक्स्ट टाइम दूंगी, सोच के आए क्यों नहीं आया। देखिए मोहम्मद उन पे भी एक मोहम्मद तो नहीं कहते ना जी, एक मोहम्मद कहते हैं कि सिर्फ मोहम्मद कहते हैं, तनवीन तो यहाँ भी आ रही है, मोहम्मद ही कहते हैं ना, खालिदुन खालिद ही कहते हैं। तो आकिल लुन को हम क्यों कह रहे हैं, क्यों एक आकिल नहीं कह रहे, एक अक्लमंद नहीं कह रहे, ठीक है। इसकी वजह मैं बता देती हूँ, क्योंकि ये रजुल की सिफ्त है या खबर है। तो देखें, आकिल होना, बेवकूफ होना या अक्लमंद होना, ये क्या होया, ये किसी का नाम है आकिल या बेवकूफ होना या अक्लमंद होना, ये किसी का नाम रखते हैं हम, नाउन होता है ये सिफत होती है। देखें, जब सिफत के ऊपर आपका आएगा ना, इस पॉइंट को लिखें अपने पास, जब सिफत के ऊपर तनवीन आएगी तो एक में तर्जमा नहीं करेंगे। मसलन हम कहते हैं अल किताबु जदीदुन, अल किताबु जदीदुन, अब जदीदुन क्या है, नाउन तो नहीं है ना, सिफत है ना। अब सिफत में हम ये तर्जमा नहीं करेंगे, हम कहेंगे किताब नई है। हम ये नहीं करेंगे कि किताब, इसका तर्जमा तो हम किताब ही करेंगे ना, एक किताब नहीं कर सकते, अलिफ लाम आया है, ठीक है। तो किताब, एक किताब नहीं, किताब तर्जमा करेंगे, एक नई है नहीं करेंगे। सिफत तो काउंट नहीं कर सकते ना उस्तादा, सिफत है तो हम इसलिए काउंट नहीं कर सकते। तो हम इसको क्या है तो काले को काउंट नहीं कर सकते, अगर वो गोरा है तो आपकी अब, हाँ बिल्कुल ठीक है। इसी तरह आप मुझे बताएं कि मा उन होता है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इनको आप लिखिएगा, चाहे दोबारा रिकॉर्डिंग सुननी पड़े, ये आपके लिए ना जेम्स का काम करेंगे। एक डायरी बनाए, उनमें लिखें मा उन या लबन उन। अब इसमें भी तो तनवीन आ रही है, क्या एक का तर्जुमा कर सकते हैं? कर सकते हैं। एक पानी, एक दूध, काउंटलेस है ये। हाँ, काउंटलेस चीजों को भी नहीं कर सकते, और एडजेक्टिव को भी नहीं एक में तर्जमा कर सकते, और अलम को भी नहीं कर सकते जिन पे तनवीन आती है। थोड़ा करेंगे ना बाजी, थोड़ा पानी, थोड़ा दूध। हाँ, वो कुछ पानी कर लेंगे ना, या नहीं, इसका सिर्फ पानी में ही करेंगे, दूध में ही करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये लिक्विड चीजें से काउंटलेस है ना, ये एडजेक्टिव है, इसकी रीजन, तो हर चीज के पीछे एक रीजन होती है, वो रीजन पता किया करें कि इसमें क्यों नहीं कर सकते। वही सवाल मैंने छोड़ा था ना कि आकिल उनको हम एक आकिल क्यों नहीं कह सकते, तनवीन आ रही है ना, एक अक्लमंद क्यों नहीं तर्जुमा कर सकते, क्योंकि वो सिर्फ एडजेक्टिव है, ठीक है। तो ये बातें साथ साथ नोट करनी है। रूल अपनी जगह है कि तनवीन आएगी तो एक का तर्जुमा होगा, कोई का होगा, और जमा होगा तो कुछ का होगा, है ना। लेकिन फिर जो हर लफ्ज तनवीन वाला जो है उसका एक तर्जुमा नहीं होगा, और इसका भी ख्याल रखना है। अलम का तो बिल्कुल भी नहीं होगा एक मोहम्मद, ठीक है, और सिर्फ का भी नहीं होगा, और ये जो लिक्विड चीजें होती हैं इनका भी नहीं होगा एक में, ठीक है। जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा, सुब्हानकल्लाह व बिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह खैर। वैया की सिस्टर्स, आमीन, फी अमानिल्लाह।